जिन गाड़ियों ने फार्म हाउस के रास्ते से यू टर्न लिया था वो अब एक कंपनी के अहाते में आकर पीछे रुकी थीं, जिनके दरवाजे खुलने और बंद होने के साथ उसमें से उतरते गार्ड्स के कदमों की आवाजें भी फिजा में गूंज उठी। कंपनी बंद होने के बायस अंधेरे में डूबी हुई थी। मास्क चेहरे पर चढ़ाते हुए वो ड्राइंग सीट से बाहर निकला, फिर बैक सीट से एक बड़ी सी बोतल निकाली जो किसी केमिकल से भरी हुई थी। गार्ड्स के हाथों में भी इसी तरह की बोतलें थीं। कंपनी की हिफाजत पर मामूल 2 गार्ड्स को बेहोश करने के बाद इमारत से बहुत दूर ले जाकर छोड़ दिया गया था। फिर ताला तोड़कर वो सब एक एक कर अंदर दाखिल होने लगे। सबसे आगे सरमत था, जो मुल्क के मशहूर MPS सुफियान सहगल का इकलौता बेटा और यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट था। आदम के बाद अबीर सबसे ज्यादा भरोसा उसी पर करता था जो अबीर के कामों में उसका मुआविन था। सिर्फ 15 मिनट बाद जब वो अपना काम खत्म करके वहां से निकले तो आखिर में सरमद ने दरवाजा क्रॉस करने से पहले कदम वहीं रोक लिया। बेतासुर सी नजरों से बाहर देखने लगा, जहां उसके गार्ड्स उसके मुंतजिर खड़े थे। उसके पीछे वसी लॉबी नजर आ रही थी और एक जानिब सीढ़ियां थीं। उसने जेब से लाइटर निकालकर उसका बटन दबाया तो नन्ही सी लौ की रोशनी में उसकी आंखें चमकने लगी। जरा सा उसे अपने चेहरे के करीब करते हुए उसने टिमटिमाती हुई लौ को देखा। जेर लब अनस की शान में 2 नाजेबा अल्फाज कहे, फिर हाथ ऊंचा करके उसे अपने पीछे उछाल दिया और खुद बाहर निकल गया। जिसके निकलते ही वहां फैले हुए केमिकल में एकदम आग भड़क उठी थी, जो तेजी से पूरी इमारत को अपनी लपेट में लेने लगी थी। इमारत से कुछ दूर वो सर उठाए उसे जलती हुई इमारत को देख रहा था। उसके साथ आए गार्ड्स उससे कुछ फासले पर पीछे खड़े थे। कुछ देर पहले जब वो कैसल जा रहा था, अबीर ने फोन करके उसे कहा था कि फौरी तौर पर कुछ ऐसे इकदाम करे कि अनस का सारा ध्यान उस पर से हट जाए, लेकिन उसकी कंपनी को जला देने का मशवरा अबीर का नहीं था। और सरमद के जहन में पहला ख्याल यही आया था। वो दोस्ती और दुश्मनी दोनों को निभाने में ही शिद्दत पसंद वाक़ई हुआ था। अबीर को वो अपने सगे भाई की तरह समझता था। उसका दोस्त सरमद का दोस्त था और उसका दुश्मन सरमद के लिए भी उतना ही काबिल नफरत था। तेज बरसती बारिश में ऊंची नीचे राहदारियों से होती उसकी गाड़ी अब आबादी से दूर हटकर बने फार्म हाउस के मेन गेट के नजदीक आ रुकी थी, जो बंद था। इग्निशन में से चाबी निकालते हुए उसने बैक मिरर में देखते हुए हाथ से सारे बालों को पीछे की जानिब सेट किया, लेकिन एक जानिब से कुछ बाल उसकी पेशानी पर गिरते उसे खूबसूरत सा लुक दे रहे थे। डैशबोर्ड पर से स्याह रंग का मास्क निकालकर आधे चेहरे पर चढ़ाया। उसके वजूद में जैसे जलजलों की तबाहियां मची हुई थी, लेकिन चेहरे से वो बहुत कंपोज नजर आ रहा था। आसपास का सारा इलाका गुंजानाबाद था, जिसके बायस रोशनी का भी कोई इंतजाम नहीं था। सिर्फ फार्म हाउस की जलती रोशनियां ही वहां फैले अंधेरे को कम करने की कोशिश कर रही थी। जब तक बैक सीट से छतरी उठाकर वो बाहर निकला, तब तक आदम के भेजे हुए सिक्योरिटी गार्ड्स भी वहां पहुंच चुके थे, जो गाड़ियों में से उतरकर फौरन से उसके पीछे आकर खड़े होना शुरू हो चुके थे। उन सब के हाथ जदीद असलहे से लेस थे। जब भी कुछ भारी और मजबूत जिसामत के गार्ड्स ने आगे बढ़कर जोरदार लातों से उस दरवाजे को तोड़ डाला था। कैसल की हिफाजत पर मामूर जिन गार्ड्स को अनस के गार्ड्स ने यरगमाल बना रखा था, वो सब हड़बड़ाकर अबीर के जाने पड़े, जिसकी वजह से वो गार्ड्स भी आज़ादी मिलते ही अपने अपने असलहे लेते अबीर के साथ मिल चुके थे। एक गार्ड ने राइफल की नाल सीधी अबीर के पेशानी की तरफ कर रखी थी, जिसे वो बेतासुर और एहसास से आरी नजरों से देख रहा था। बाहर अच्छा खासा गार्ड्स का झमघट्टा लग चुका था, जिसके नरगे में वो तनहा बगैर किसी पिस्टल के खड़ा था। अबीर के गार्ड्स की तादाद ज्यादा थी, जब भी वो वहां से निकलने और अंदरूनी इमारत की जानिब बढ़ने में कामयाब हो गया था। सर से छतरी हटाकर उसने स्याह आसमान पर नजर डाली, जिससे बरसती बूंदों ने लम्हे भर में ही उसके चेहरे को भिगो डाला था। अंगूठे से आईब्रू को साफ करते वो तेज कदम उठाता हुआ सीढ़ियां चढ़कर अंदर दाखिल हुआ। वो छोटा सा दरवाजा भी बंद था, जिसके अंदर वो वसी और पुरतईस सा लॉन्च था। बॉलेट पर हाथ रखते हुए हजारों सोचे, हजारों दिल को चीर देने वाले गम उस पर वारिद हो रहे थे। लम्हे के लिए शायद उसका हाथ भी लड़सा था, क्योंकि दरवाजा खोलने के बाद उसे वो चेहरे दिखाई देने थे जिनकी नजरों में उसने अपने लिए हमेशा इज्जत और मोहब्बत देखी थी। वो बिल्कुल भी अब इन नजरों में अपने लिए नफरत देखने का ख्वाहा नहीं था। वो यहाँ आया था तो दिल बहुत बड़ा करके आया था, खुद को बहुत समझा बुझा कर आया था। वो सिर्फ देखना चाहता था कि क्या वाकई में उसके भाई उस पर एतमाद करने के बजाय उसकी मुखालफत में वहां बैठे हैं। उसने पलकों को शिद्दत से मींच कर खोला। इस मौके पर वो दुआ भी नहीं कर पा रहा था कि अगर वो जो कुछ सोच रहा है वो सच ना हुआ तो, अगर वो सिर्फ उसका गुमान हुआ तो। वो सब कुछ जहन से झटकते हुए बोल्ट घुमाकर दरवाजा धकेला, जो लॉक नहीं था। वो जो ही बोल्ट पर हाथ रखे 2 कदम अंदर आया, जैसो मानो वक्त रुक गया था और वक्त के साथ साथ वहां मौजूद हर जानदार की
सांस के साथ पलकें भी जुम्बिश करना भूल गई थी। वो चारों नौवारिद को इस तरह से भौंचके होकर देख रहे थे जैसे उसकी मौजूदगी का उन्होंने सिरे से गुमान ही न किया हो, और नौवारिद की आंखों में बस एक तासुर उभरा था। वैसा ही उसके लबों पर भी बिखरा था, तकलीफ दे तासुर, लेकिन लब हल्के से मुस्कुराहट में ढके हुए थे और सुनहरी आंखों में चमक थी। उसने अपने चेहरे पर फिर से वही मुतमईन और पुरसुकून मास्क चढ़ा लिया था जो उसका खासा था। मुझे इत्तला मिली थी कि मेरे कैसल पर मेरी इजाज़त के बगैर कुछ लोगों ने एक्सेस किया है। मैंने सोचा देखो। वही अजली नर्म और दोस्ताना सी मुस्कुराहट और आवाज़। पैंट की एक जेब में हाथ डाले मजबूत कदमों से चलते हुए वो इस आराम चेयर पर टांग रखे बैठा था जो हमेशा वहां आने के बाद उसकी नशिस्त हुआ करती थी। मेहरून रंग के उस मखमली बड़े से सिंगल सोफे पर वो मुट्ठी बनाकर गाल तरे रखे उन्हें ही देख रहा था। कोहनी भी सोफे के बाजू पर जमी थी। मास्क चेहरे से नीचे था। हाई नेक को भी 2 उंगलियों से थोड़ा नीचे करने की कोशिश की क्योंकि घुटन का एहसास शिद्दत से हो रहा था। वो सब तो यूं बैठे थे जैसे मानो काटो तो बदन में लहू नहीं। सब कुछ उनके प्लान के मुताबिक हो रहा था, और आखिर में जब वो अपनी मंजिल के इतने करीब पहुंचे थे तो जैसे मुंह के बल गिरे थे। सारी गेम उन पर ही उलट गई थी। क्या कर रहे हो तुम सब यहाँ? मेरी जासूसी? उसका अंदाज अब भी नॉर्मल था, लेकिन उसमें हल्की सी नामहसूस सी तलखी भी घुली थी। वैसे मानना पड़ेगा, दाद के मुस्तहिक हो तुम सब। मैं नहीं जानता था कि अदाकारी में इतनी महारत रखते हो। हाँ फास? उसने आखिर में उसे मुखातिब किया जो लब को चल रहा था। उसका चेहरा धुआं धुआं हो रहा था। अदाकारी में तो आप भी दाद के मुस्तहिक हैं अबीर भाई। सबसे पहले अनस का सकता टूटा था। वो भी जवाबन तन से गोया हुआ एक एक लफ्ज को चबा कर अदा किया। अबीर ने एक सर्द और काटदार निगाह उस पर डाली। जब तक मैं यहाँ बैठा हूँ मुझे मुखातिब करने की कोशिश भी मत करना, वरना जाने से पहले तुम्हें तुम्हारी कब्र यहीं दफन करके जाऊंगा। वो अचानक की दुरुस्तगी से उसे संगीन लहजे में बावर करवा गया, जिसका चेहरा अहानत से सुर्ख पड़ा। बाहर बरसती बारिश में यकलख तेजी आई थी, साथ ही कहीं जोरदार बिजली भी कड़की थी। लाउंज की बड़ी बड़ी ग्लास विंडोज पर बारिश की बूंदें तड़ तड़ बरसती जोरदार गूंज पैदा कर रही थी। इससे पहले कि वो जवाब में कोई तल्ख बात करता, उसके बराबर में बैठे सालार ने फौरन ही अपना हाथ उसके हाथ पर रखकर उससे नजरों में ही खामोश रहने का इशारा किया, जो ना चाहते हुए भी लबों को भींच गया था। हमें सब पता चल गया है अबीर भाई। अनस भाई ने हमें एक एक चीज से आगाह कर दिया है। आशिर ने नम गुलाबी आंखों से उसे देखते हुए कहा। उसका दिल कट रहा था खुद को अबीर की मुखालफत में बैठे देखकर। यह हकीकत उस पर बहुत भारी पड़ रही थी। आपने ऐसा क्यों किया अबीर भाई? आप कैसे इन कामों में मुलविस हो सकते हैं? अब के फाज ने लब कुशाई की। अबीर ने कोई जवाब नहीं दिया। कोट की जेब में पड़ा उसका फोन थरथराया था। वो देखे बिना भी जानता था कि कॉल करने वाला आदम ही होगा, जो इसे जल्द से जल्द एयरपोर्ट पहुंचने के लिए कहना चाहता था, ताकि पुलिस के कैसे लाने से पहले वो वहां से निकल जाए। सालार का दिल लर्ज रहा था। वो खामोश लबों से सामने बैठे शख्स को एकटक देखे जा रहा था। वो तो तस्वुर भी नहीं कर सकता था कि वो एक कातिल की हैसियत से भी उसके सामने आ सकता है। मैं तुम लोगों को बता देता हूँ जो तुम सुनने के लिए यहाँ जमा हुए हो, वो संजीदगी से कहते हुए एक एक बेतासुर नजर सब पर डाल रहा था। इससे पहले कि वो कुछ कहता, दरमियान में पड़ी टेबल पर रखा अनस का फोन वाइब्रेट होने लगा, जिसकी स्क्रीन पर रोशन होता नाम जैद का था। अबीर के लबों पर आप ही पुरसुकून मुस्कुराहट नमोदार हुई। अनस ने फोन हाथ में उठा लिया था। उसका इरादा कॉल काटने का था, लेकिन अबीर की पुरसुकून सी आवाज पर वो चौंका। उठा लो फोन, तुम्हारा सुनना बहुत जरूरी है। उसके चेहरे की आसूदा सी मुस्कान को देखते हुए उसने गर्दन मोड़कर सालार को देखा, जिसने नायल में सी शाने उचकाए। बल्कि मेरे ख्याल से तो रहने दो, मत उठाओ। हो सकता है आगे से जो खबर तुम्हें सुनाई जाए वो तुम्हारे लिए काबिल बर्दाश्त ना हो। उसकी छठी हिस्स जैसे उसे किसी अनहोनी के हो जाने का एहसास शिद्दत से दिला रही थी। अबीर समेत वो तीनों अब अनस को देख रहे थे, जिसका दिमाग उसे रेड अलर्ट सिग्नल जारी कर रहा था। उसने स्लाइड करके कॉल रिसीव कर ली, फिर आहिस्तगी से फोन को कान से लगाया। दूसरी तरफ जैद काफी घबराए हुए अंदाज में उसे इत्तला दे रहा था कि अनस की कंपनी में आग भड़क उठी है, और देखते ही देखते वो पूरी इमारत को अपनी लपेट में ले चुकी है, जिस पर बावजूद कोशिश के कंट्रोल नहीं हो पा रहा। मुट्ठी रुखसार तले रखे वो काफी दिलचस्पी से अनस के तासुरात को देख रहा था। वो जैसे जलजलों की जद में था। उसकी आंखें शौक से फैली थीं और दिल बेसाख्ता धड़कना भूल गया था। तुम मुझे जेर करना चाहते थे ना? मैं अब तुम्हें जंग में घसीटूंगा। अब तुम देखोगे अबीर गाजी, अपना इंतकाम किस तरह से लिया जाता है।
سر سب کچھ ختم ہو چکا ہے۔ ابیر کے بعد زید کی پریشان اور بے بس سی آواز ابھی بھی اس کے سماعتوں سے ٹکرائی تھی۔ وہاں ان 5 نفوس کی موجودگی میں بھی اتنی خاموشی تھی کہ انس کے برابر میں بیٹھے سالار نے بھی زید کی بات سنی تھی۔ پریشانی اس کے چہرے سے بھی ظاہر تھی۔ اس نے بری طرح چونک کر ابیر کو دیکھا۔ بھائی آپ؟ وہ سخت بے یقینی کا شکار لگ رہا تھا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ابیر اس حد تک جا سکتا ہے، لیکن ابیر کی آنکھوں میں اپنے سگے بھائی کے لیے ایسی بیگانگی تھی جیسے اسے جانتا ہی نہ ہو۔ اس کی سرد نظروں کو سالار نے بھی شدت سے محسوس کیا تھا اور بہت مشکل سے برداشت کیا تھا۔ بہت کچھ آہستگی سے اس کے اندر ٹوٹتا جا رہا تھا۔ وہ یہاں صرف سالار کو دیکھنے آیا تھا۔ وہ دیکھنا چاہتا تھا کہ وہ واقعی میں بڑا ہو چکا ہے۔ اس سے اب ابیر کے سہارے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اس کا خون تھا۔ اس سے اپنی آنکھوں کے سامنے جوان ہوتے دیکھا تھا۔ اس کی انگلی پکڑ کر چلنا سیکھا تھا۔ اپنے ماں باپ کے بعد اس نے سب سے زیادہ ابیر کو چاہا تھا، اور آج وہ دن بھی آیا تھا کہ وہ دونوں آمنے سامنے موجود تھے۔ دونوں کی آنکھوں میں شکوے تھے، دونوں ہی ایک دوسرے سے خفا تھے۔ کیا وہ سچ میں اس کا بھائی ہی تھا؟ لیکن وہ تو ہمیشہ سے ایک نرم خو اور خوش مزاج سا رہنے والا شخص تھا۔ یہ سامنے موجود شخص اپنے چہرے کے علاوہ اپنے ہر انداز سے اس ابیر غازی سے الٹ ہی معلوم ہو رہا تھا۔ جب ایک خاموش سی فضا میں ایک ہلچل سی مچی، کافی سارے گارڈز اب لاؤنج میں پہنچ چکے تھے۔ وہ ابیر کی حفاظت کے لیے اسے اپنے حصار میں لیے ہوئے تھے۔ ان کے ہتھیاروں کا رخ انس اور سالار کی طرف ہی تھا۔ فاز اور عاشر تو ہونق زدہ سی وہاں کی بگڑتی صورتحال دیکھ رہے تھے۔ وہ افسوس سے نفی میں سر ہلاتا ہوا اٹھا۔ تمہارے ہوئے نقصان کے لیے مجھے کوئی دکھ نہیں ہے، کیونکہ تم یہ ڈیزرو کرتے تھے۔ میری دعا ہے کہ آئندہ ہماری کوئی ملاقات نہ ہو۔ اگر قسمت سے ہو بھی گئی تو وہ ملاقات تمہارے لیے اس سے بھی زیادہ تکلیف دہ ہوگی۔ ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے اس نے صرف انس کو مخاطب کیا تھا۔ پھر ایک جذبات سے آری نگاہ، بس ایک نگاہ، اسے سالار کے بے یقین چہرے پر ڈالی تھی اور ہمیشہ کے لیے اسے نہ دیکھنے کی قسم کھا لی تھی۔ فاز اور عاشر پر تو اس نے ایک نگاہ غلط بھی نہ ڈالی۔ اب وہ اس کا بھائی نہیں تھا۔ اس نے مان لیا کہ اس کا کوئی بھائی نہیں تھا۔ فاز، عاشر، سالار، اسے کسی سے کوئی مطلب نہیں تھا، کوئی سروکار نہیں تھا۔ اس نے ہمیشہ ان سے محبت کی تھی۔ آدم کو ان پر شک تھا، لیکن اس نے اپنے دل میں کبھی اس شک کو پیدا نہیں ہونے دیا تھا۔ وہ بار بار جھٹلاتا رہا کہ وہ اس کے بھائی ہیں، اس پر جان دیتے ہیں، اس کے خلاف کیوں کر ہو سکتے ہیں۔ لیکن اس دفعہ بے قسمت نے اسے غلط ثابت کیا تھا۔ وہ اس کے خلاف تھے، وہ سہ گیا تھا، لیکن وہ انس غازی کے ساتھ تھے۔ وہ یہ برداشت نہیں کر پا رہا تھا۔ پھر تیز تیز قدموں سے چلتے ہوئے وہاں سے نکل گیا، جس کے پیچھے پیچھے اس کے گارڈز بھی نکلے تھے۔ کچھ ہی دیر بعد ایک گاڑیوں کا قافلہ ایئرپورٹ کی جانب رواں دواں تھا۔ وہ بیک سیٹ پر بیٹھا تھا۔ اس کا سر پیچھے کو گرا ہوا تھا، آنکھیں بند تھیں اور چہرہ سرد اور سپاٹ سا ہو رہا تھا۔ بند آنکھوں کے کناروں سے آہستگی سے 2 آنسو قطرے سے اس کے کان کی طرف پھسلے تھے۔ جب بھی مسلسل بجتے فون کو جیب سے نکال کر یس کرنے کے بعد کان سے نکال دیا۔ ابھی کچھ دیر پہلے نوفل کا فون آیا تھا۔ رابطہ ملتے ہی آدم کی کچھ تفکر زدہ سی آواز سنائی دی، لیکن ابیر نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ سننا چاہتا تھا کہ آدم مزید کیا بولے گا۔ اریسٹ وارنٹ جاری ہو گئے ہیں آپ کے؟ اتنی رات گئے؟ اس نے بغیر کوئی رد عمل دیے بند آنکھوں کے ساتھ ہی پوچھا۔ بہت رازداری سے سارے معاملات ہوئے ہیں۔ وہ کہہ رہا تھا میں خود بھی بہت مشکل سے جاننے میں کامیاب ہو پایا ہوں۔ MPs، فوج کے اعلیٰ عہدیداران اینڈ ایچ اینڈ ایوری پرسن۔ لیکن مجھے یہ جان کر کافی حیرانگی ہوئی کہ ان میں سے کسی ایک نے بھی کوئی امید نہیں دلائی۔ سب نے اپنی معذوری ظاہر کرتے ہوئے آپ کے لیے معذرت بھیجی ہے کہ وہ آپ کی مدد نہیں کر سکتے۔ تم نے میرے لیے کسی سے بھیک کیوں مانگی آدم؟ اس سے پیشانی مسلتے ہوئے نارملی پوچھا۔ شاید مجھے یہ غلط فہمی تھی کہ آپ نے جس کی مشکل وقت میں اس کا ساتھ دیا تھا وہ بھی بدلے میں آپ کی مدد کرے گا۔ اس کا لہجہ کچھ زخم ہوا۔ میں نے کسی کی مدد بدلے کے لالچ میں نہیں کی تھی۔ سب کا اپنا اپنا ظرف ہے۔ کوئی کسی کی مدد کو اپنے اوپر احسان سمجھتا ہے اور جب تک اس احسان کا بدلہ نہ دے تب تک بے چین رہتا ہے۔ وہیں دوسرے لوگ بھی ہوتے ہیں جو محض مفاد پرست ہوتے ہیں۔ وہ صرف لینا جانتے ہیں اور اسے حق سے وصول کرتے ہیں۔ دینے سے انہیں کوئی سروکار نہیں ہوتا۔ ابیر کے لہجے کی آنچ کو اس نے شدت سے محسوس کیا تھا۔ بے شک اس نے ظاہر نہیں کیا تھا، لیکن کہیں اندر وہ بھی اس دل برداشتہ ہوا تھا اس کی زبانی وہ بات سن کر۔ نوفل تھانے میں ہی موجود ہے۔ اگر آپ کو گرفتار کر بھی لیا گیا تو وہ معاملات سنبھال لے گا۔ آدم نے دوسری بات کا آغاز کیا۔ میں تائیوان جا رہا ہوں۔ ابیر نے سنجیدہ سی آواز میں کہا۔ مجھے آپ کا جانا ناممکن لگ رہا ہے ابیر سر۔ پولیس کو ہائی الرٹ جاری کیا گیا ہے۔ میں جا رہا ہوں۔
इस दफा उसने लफ्जों पर जोर देते हुए कहा, जिसके लहजे की मजबूती उसके अटल इरादों की खबर दे रही थी। आदम ने उसे ये नहीं बताया कि साथ में उसके खुद के भी वारंट जारी हुए थे। कम अज कम वो अपनी तरफ से उसे फिक्रमंद नहीं करना चाहता था। फी अमान अल्लाह। आदम ने आहिस्तगी से कहकर फोन कान से हटा दिया था। दिल अनजाने खदशों के पेश नजर मुसलसल तेज रफ्तार से धड़क रहा था, जबकि अबीर के दिलो दिमाग में बस एक जंग सी छिड़ी हुई थी। वो चाहता था कि सब कुछ अपने जहन से झटक दे, लेकिन उसका माजी, उसका हाल जैसे एक अफरीत की तरह उसे अपने आप में जकड़ रहा था। ना चाहते हुए भी वो माजी के पन्नों में झांकने पर मजबूर हो गया। चंद साल पीछे अबीर गाजी के माजी में, मौजूदा दिन से 11 साल कबल। अगर तुम अपने दिमाग को कायम रख सको जब सब लोग अपने दिमाग खो रहे हों और तुम्हें इल्ज़ाम दे रहे हों, अगर तुम खुद पर भरोसा कर सको जब सब लोग तुम्हें शक की नज़र से देख रहे हों लेकिन उनकी शक की वजह भी समझ सको, अगर तुम सब्र कर सको और इंतज़ार की थकान से थक ना जाओ, या झूठ की बातें सुनो तो झूठ में ना ढल जाओ, या नफ़रत को बर्दाश्त करो तो नफ़रत में ना बदल जाओ, और फिर भी खुद को बहुत अच्छा या बहुत अक्लमंद ना समझो, अगर तुम ख्वाब देख सको और ख्वाबों को अपना आका ना बनाओ, अगर तुम सोच सको और ख्यालात को अपना मकसद ना बनाओ, अगर तुम कामयाबी और शिकस्त का सामना कर सको और उन दोनों जालसाजों को एक ही तरह से देख सको, अगर तुम सच्चाई को बर्दाश्त कर सको जो तुमने कहा है जहालत की तरफ से तोड़ दिया जाए, या वो चीज़ें देखो जिन्हें तुमने अपनी ज़िंदगी दी टूटते हुए और उनको पुरानी हड्डियों से दोबारा बना दो, अगर तुम अपनी तमाम जीत को एक ही बार में लगा सको और एक ही मौके पर सब कुछ खतरे में डाल सको और हार जाओ और फिर से अपने आगाज से शुरू कर सको और अपनी हार के बारे में कभी ना कहो, अगर तुम अपने दिल, आसाब और पट्ठों को मजबूत कर सको कि वो तुम्हारी खिदमत करें देर तक जब तक वो खुद खत्म हो चुके हों, और इस तरह मजबूत रहो जब तुम्हारे अंदर कुछ ना हो सिवाय उस इरादे के जो कहता है पकड़े रहो, अगर तुम लोगों के साथ बात कर सको और अपनी खूबी बरकरार रख सको, या बादशाहों के साथ चल सको और आम लोगों से राब्ता न खो सको, अगर ना तो दुश्मन तुम्हें नुकसान पहुंचा सके और ना ही मोहब्बत करने वाले दोस्त, अगर तमाम लोग तुम्हारे साथ गिनते हों लेकिन कोई भी बहुत ज़्यादा ना हो, अगर तुम हर पल को भर सको जो माफ़ न करने वाला है 60 सेकंड के फासले से, तो ज़मीन तुम्हारी है और इसमें सब कुछ, और जो कि ज़्यादा है, तुम एक आदमी बन जाओगे मेरे बेटे। नज़्म बाय डायलन थॉमस। कह दो इन हसरतों से कहीं और जा बसें, इतनी जगह कहाँ है दिले दागदार में। दोपहर का वक्त था। सर्दियों के दिन होने की वजह से धूप की तपिश इतनी ज़्यादा महसूस नहीं होती थी। ऐसे में यूनिवर्सिटी की वो वसी और कुशादा सी छत मुकम्मल तौर पर सूरज की नरम गम से किरणों की लपेट में थी। छत के चारों तरफ 2.5 फीट की दीवारें बनाकर सेफ्टी की छोटी सी कोशिश की गई थी। ऐसे में एक 17 साल वो लड़का उसी दीवार पर बैठा था। उसके दोनों पैर छत के अंदर की तरफ ही लटके थे। हाथ में पेपर में लिपटा हुआ सैंडविच था, जिसे खाते हुए वो हाथ में पकड़ी किताब को चेहरे के सामने किए टेस्ट भी रिवाइज कर रहा था। दाईं तरफ 2 कॉलेज बैग्स और कुछ किताबें भी पड़ी थीं। जब भी किसी के तेज तेज कदमों से सीढ़ियां चढ़ने की आवाज़ें उससे अपनी समातों में आती सुनाई दी, लेकिन वो ध्यान दिए बगैर अपने काम में मसरूफ रहा। और चौंका तो तब जब एक लड़का तेज तेज कदमों से चलता हुआ उसके सामने आ खड़ा हुआ। वो अबीर का सीनियर था। अबीर का ग्रेजुएशन का पहला साल था, जबकि नौवारिद मास्टर्स के फाइनल ईयर में था। फरजाद कहाँ है? उसने आते ही अबीर से सवाल किया। वो रेस्टरूम गया है। उसकी हालत के पेश नज़र वो कुछ हैरान परेशान सा हुआ। उसके सीनियर को आखिर उस फरजाद से क्या कम हो सकता था, जबकि वो काफ़ी बिखरी हुई हालत में लग रहा था। शर्ट के ऊपरी 3 बटन खोल रखे थे। चेहरा और आंखें निहायत सुर्खी माइल हो रहे थे, जैसे ना जाने वो जब्त के किन मराहिल से गुजर रहा था। अबीर समझा शायद उसकी और फरजाद की किसी बात पर तो कोई तल्ख कलामी हो गई हो, लेकिन उसे यूनी ज्वाइन किए 3 महीने हो चुके थे और फरजाद तब से उसके साथ था। और वो ऐसा लड़का नहीं था। उसे किसी से लड़ने झगड़ने की आदत नहीं थी। वो तो सामने वाले की गलती को भी मुस्कुरा कर नज़रअंदाज कर दिया करता था। अबीर की और उसकी दोस्ती भी सिर्फ फरजाद की दोस्ताना नेचर की वजह से हुई थी। इसीलिए वो सीनियर, जिसका नाम सऊद था, जिस तरह से फरजाद के मुतालिक इस्तफसार कर रहा था, उसने अबीर को परेशानी में मुब्तला कर दिया था। मैं उसके वापस आने का इंतज़ार नहीं कर सकता। उसका बैग यहीं पड़ा है, उसमें कुछ पैकेट्स पड़े होंगे, निकाल कर मुझे दो। कंधे पर लटका बैग उतारते हुए उसने उजरत में अबीर को हुक्म जारी किया,
जो उसके अल्फाजों को ही समझने की कोशिश करता रह गया। तुम्हें समझ नहीं आई मेरी बात? वो चुकर चुकर मसूद की शक्ल देख रहा था। जब वो कुछ इस्तेयाल से बोला तो उसने फौरन होश में आते हुए पास पड़ा फरजाद का बैग उठाकर गोद में रखा, फिर जिप खोलकर अंदर झांका। अंदर मौजूद छोटे छोटे से सफ़ेद से पाउडर के पैकेट्स को देखकर उसकी पेशानी पर ठंडे पसीने के कतरे चमकने लगे। बेशक वो एक टीनेज बच्चा था, लेकिन वो इतना नासमझ भी नहीं था जिससे मालूम ना होता कि वो पैकेट किस चीज़ के हैं। बैग में से पैकेट्स निकालते उसके हाथों में वाज़ेह लर्जिश थी। ये उसे दे देना। अबीर के हाथ से चंद पैकेट झपटते उसने 1000 के नोटों की गड्डी उसकी तरफ उछाली थी, फिर उन्हें तेज तेज कदमों से चलते हुए वहां से निकल गया था। पीछे वो सुन दिमाग के साथ बैठा रह गया। वो यकीन नहीं कर पा रहा था कि फरजाद इन कामों में मुलव्विस है। वो तो खुद अबीर की उम्र का छोटा सा लड़का है। वो कैसे और क्यों इन गलत कामों की तरफ चल निकला था, और इस काम में मुलव्विस कब से था, और अबीर को कैसे उसकी खबर ना हुई? सारे सैंडविचेस खा गए हो या मेरे लिए कुछ बचाया है? फरजाद की शोक सी आवाज़ पर उसने झुकी गर्दन उठाकर उसे देखा। तुम्हें क्या हुआ है? फरजाद उसके खतरनाक हद तक संजीदा और सर्द निगाहों को देखकर कुछ हैरान हुआ था। फिर उसकी निगाह अपने खुले बैग और आसपास बिखरे उन पैकेट्स की तरफ गई तो जैसे उसे चुप लग गई थी। फिर मजीद कुछ भी पूछे वो लब भींचे नज़दीक आया। घुटना ज़मीन पर टेकते उसने सारे पैकेट्स इकट्ठे करके अपने बैग में डाले। मसूद भाई देकर गए हैं। अबीर ने हाथ में पकड़ी वो गड्डी भी उसकी तरफ फेंकी थी। अमल में लफ्ज़ों की तरह गहरी काट थी। फरजाद ने बिना कुछ कहे वो गड्डी भी उठाकर बैग में रख दी थी। कुछ कहोगे नहीं? सफाई नहीं दोगे इसकी? या तुम अपने इन गलीज़ कामों में इतना दीदा दिलेर हो चुके हो कि तुम्हें ज़रा सी भी नदामत महसूस नहीं हो रही कि तुम्हारी असलियत मुझ पर खुल चुकी है? वो एक झटके से अपनी जगह से उठते फरजाद पर बरस पड़ा था। अबीर के अंदाज में नफरत ही नफरत थी। कोई निदामत नहीं है मुझे। उसकी आंखों में आंखें गाड़े वो सपाट से लहजे में बोला। उसका अंदाज किसी भी तरह की निदामत या शर्मिंदगी से पाक था। दिमाग खराब हो चुका है तुम्हारा? पागल हो गए हो तुम? जानते भी हो कैसा जहर तुम लोगों के अंदर उतारने का काम कर रहे हो। स्टॉप इट अबीर। बैग एक तरफ फेंकते हुए वो उसके मुकाबले आया। मैं किसी को ज़बरदस्ती ये जहर खरीदने पर आमादा नहीं करता हूँ। वो अपनी मर्जी से खुद चलकर मुझ तक आते हैं इसे खरीदने। फनकारते हुए लहजे में कहते हुए उसने बैग की जानिब इशारा किया। मत करो ये काम, गलत है ये। अबीर को अपनी ही आवाज़ सरसराती सी महसूस हुई थी। उसके दिमाग की तनाव बेचटक रही थी ये सोच सोच कर कि फरजाद भी ऐसा हो सकता है। तुम्हारे लिए गलत है, बिल्कुल होना भी चाहिए। असबात में सर हिलाते हुए वो जब्त से बोला। तुम्हारे जैसे ख़ानदानी इज्जतदार जद्दी पुश्ती रईसों को ये काम गलत ही लगता है। बल्कि गलत नहीं, क्या कहा था तुमने? उसने पेशाने पर शिकने डालने कुछ सेकंड सोचा। गलीज़, यही कहा था ना तुमने? गलीज़ ही लगेगा तुम्हें ये काम। गरीबी और मुफलिसी जो नहीं देखी तुमने। सोने का चम्मच मुंह में लेकर पैदा होने वाले अमीरों को ये काम गलीज़ ही लगता है। मेरी बात को गलत रंग मत दो। गलत रंग ना दो? फरजाद, बहस मत करो मेरे साथ। फेंको इन सबको, और आइंदा के बाद तुम ये काम नहीं करोगे। मैं तुम्हारी बात ज़रूर मान लेता अगर मेरा मरहूम बाप मेरे नाम पर अपनी जायदादें छोड़कर मरा होता तो। उसकी आवाज़ में गहरा कर्ब झलक रहा था। लबों पर फीकी सी दर्द भरी मुस्कुराहट थी। मेरा सौतेला बाप मुझे 2 वक्त तक खाना देकर और मेरी पढ़ाई का खर्चा उठाकर मुझे दिन में 10 दफ़ा हरामखोरी का ताना देता है। मेरे लिए अब उस घर में रहना नाकाबिले बर्दाश्त है, लेकिन मेरी माँ हर दफ़ा मुझे कस्में देकर रुकने पर मजबूर कर देती है। मेरी बर्दाश्त अब जवाब दे चुकी है। मुझे पैसा चाहिए अबीर। मुझे अपने पैरों पर खड़ा होना है ताकि किसी की हक़ारत भरी नज़रों का सामना न करना पड़े, किसी के टुकड़ों पर ना पड़ना पड़े। मैं तुम्हें गलत नहीं कह रहा हूँ, तुम अपनी जगह ठीक हो, लेकिन पैसे कमाने का जो ज़रिया तुमने ढूंढा है ये गलत है, कानूनन भी जुर्म है और इखलाकी तौर पर। बस करो अबीर, हम गरीबों के पेट तकरीरों से नहीं भरते। उसकी बात बीच में ही काट कर वो नागवारी से बोला। मैं तुम्हारी पार्ट टाइम जॉब लगवा दूंगा, तुम्हारी पढ़ाई पर भी बर्डन नहीं आएगा। वो नर्म खो अंदाज में उसे समझाने की कोशिश कर रहा था। चंद हज़ार की जॉब में मैं क्या ही कर सकूंगा? तुम आगाज़ तो करो, बरकत तो अल्लाह ने देनी है। हलाल तरीके से कमाओगे तो कभी तंगी का शिकार नहीं होगे तुम। अबीर का बस नहीं चल रहा था कि वो फरजाद को इस दलदल से बाहर निकाल सके, उसके जहन से वो सारी खराफात नोच कर कहीं दूर फेंक सके जिसने उसके दिलो दिमाग को बुरी तरह जकड़ रखा था। मुझे ये काम शुरू किए हुए 2 महीने हो चुके हैं, और तुम जानते हो इन 2 महीनों में मैं इतने पैसे कमा चुका हूँ जितने किसी जॉब में कमाने में मुझे 2 साल लग जाते। कम से कम वो हराम तो नहीं होते।
اپنا بیگ اور کتابیں اٹھا کر ملامت بھری نگاہ اس پر ڈال کر وہ لمبے لمبے ڈھک بھرتے ہوئے وہاں سے نکل گیا تھا۔ وہ اس وقت اپنے آپے میں نہیں لگ رہا تھا۔ عبیر سمجھ گیا تھا وہ جتنا فرزاد کو سمجھانے کی کوشش کرے گا وہ الٹا ہی پڑے گا۔ فی الحال اس نے وہاں سے چلے جانا ہی بہتر جانا تھا کہ موقع دے کر وہ دوبارہ اسے سمجھانے اور روکنے کی کوشش کرے گا۔ اس وقت تو عبیر کی حالت ہی غیر ہو رہی تھی۔ اس کا دماغ سائیں سائیں کر رہا تھا، جبکہ گہری سانس بھرتے ہوئے فرزاد نے اپنے اعصاب کو ڈھیلا چھوڑ دیا تھا۔ انگلی کی پوروں سے نادیدہ آنسوؤں کو صاف کیا، پھر پاکٹ میں سے لائٹر اور سگریٹ نکال کر چھوٹی سی دیوار پر ایک پیر ٹکا کر اس کے گھٹنے پر کوہنی ٹکائے وہ سگریٹ جلانے لگا۔ جیسے ہی ایک گہرا کش لیا اس کا فون وائبریٹ ہونے لگا۔ پرانا سا ٹوٹا پھوٹا بٹن والا موبائل نکال کر اس نے کال یس کر کے فون کان سے لگایا۔ شکار مل گیا ہے پاپا، اپنے سوتیلے باپ سے بات کرتے ہوئے اس کا لب و لہجہ گزرے لمحوں کے مقابلے میں بالکل بدلا ہوا تھا۔ آپ فکر نہ کریں، جلد یا بدے خود چل کر مجھ تک آئے گا، بس اس کی کوئی کمزوری میرے ہاتھ لگ جائے۔ دور کھلی فضاؤں میں دیکھتے ہوئے وہ کافی پرسکون لگ رہا تھا، اپنی عمر سے بڑا اور کتنا ہی شاطر۔ کچھ اس ادا سے آج وہ پہلو نشیں رہے، جب تک ہمارے پاس تھے ہم نہیں رہے۔ موسم سرما کی پہلی بارش پورے جوش و خروش سے برس رہی تھی۔ لاؤنج کے بڑی ساری گلاس والز پر دبیز پردے پڑے تھے۔ ہیٹر چلنے کی وجہ سے اندرونی ماحول پرسکون اور گرم تھا۔ بلیک پینٹ پر گرے ہائی نیک پہنے، کتاب ہاتھ میں پکڑے وہ یہاں سے وہاں ٹہلتے ہوئے ورقردانی کر رہا تھا۔ ہاتھ میں کافی کا مگ بھی پکڑ رکھا تھا۔ انٹر میں ٹاپ کرنے کے بعد اب اس نے BBA میں ایڈمیشن لیا تھا۔ کلاسز شروع ہوئے 3 مہینے ہو چکے تھے۔ کورس کی کتابوں کے علاوہ اس نے کاروباری دنیا سے متعلق کئی کتابیں خرید کر ان کا مطالعہ کرنا شروع کر دیا تھا، لیکن آج اس کا ذہن کتاب کی جانب متوجہ نہیں ہو پا رہا تھا۔ رہ رہ کر وہ یونی کا منظر اس کے سامنے گھومتا جا رہا تھا، جس کی وجہ سے ایک بے چینی نے اس کے وجود کے گرد بسیرا قائم کر لیا تھا۔ اس سے وہ حل نہیں مل رہا تھا جس کی وجہ سے وہ فرزاد کی مشکل کو آسان کر پاتا۔ وجاہت غازی سے وہ اس کی جاب کے متعلق بات کرنا چاہتا تھا، لیکن گزشتہ 2 دنوں سے وہ دوسرے شہر گئے ہوئے تھے۔ لاؤنج میں سارے بچوں نے لوڈو کی محفل سجائی ہوئی تھی۔ سالار ان سے الگ تھلگ بیٹھا تھا۔ عبیر کے بعد وہی گھر میں بڑا تھا۔ اس چیز کا اسے خود بھی اندازہ تھا۔ خود سے چند سال چھوٹے کزنز کے ساتھ کھیلنے کے بجائے وہ ان پر روب جمانا زیادہ پسند کرتا تھا۔ انہیں ڈانٹنا غصہ کر کے ہی اسے سختی سے خود کو سالار بھائی کہلوانا شروع کیا تھا۔ یار تم اتنے بڑے بھی نہیں ہو ہم سے۔ شروع میں فاز نے ناراضگی سے احتجاج کرنا چاہا، جسے سختی سے نظر انداز کر دیا گیا تھا۔ وہ پہلے بھی ان سے الگ تھلگ ہی رہتا تھا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ سالار کے مزاج اور سوچ میں تبدیلیاں رونما ہو رہی تھی۔ کچھ وہ عبیر کی پرسنالٹی سے بھی کافی متاثر تھا۔ وہ جو کہتا تھا سب چپ کر کے اس کی بات مان جایا کرتے تھے۔ بے شک وہ سب کے ساتھ فرینک تھا، لیکن اس کے سامنے بولنے کی ہمت نہیں ہوتی تھی کسی کی۔ آہستہ آہستہ اب سالار بھی خود کو عبیر کے سانچے میں ڈھالنے کی کوشش کر رہا ہے۔ وہ کس طرح سے بیٹھتا ہے، کس طرح سے بولتا ہے، کس طریقے سے کھانا کھاتا ہے، ان دونوں کی شکلیں آپس میں کافی ملتی جلتی تھیں۔ عبیر کے چہرے پر ہمہ وقت ایک نرم سا تاثر ہوتا تھا، وہیں سالار کے چہرے پر ایک سختی ہوتی تھی، جیسے مخاطب کرنے کے لیے بھی مقابل کو 100 بار سوچنا پڑتا تھا۔ وہ بہت نپی تلی باتیں کرتا تھا، وہیں عبیر کی ذات ایسی تھی کہ گھنٹوں بھی اس کے ساتھ بیٹھنے والے بور نہیں ہوتے تھے۔ وہ ہر ایک کو گرویدہ کرنے کا فن جانتا تھا۔ عاشر کا موڈ اس دن شاید اچھا تھا جو وہ ان کے ساتھ کھیل رہا تھا، ورنہ وہ بھی اپنے آپ میں رہنا زیادہ پسند کرتا تھا۔ وہ بہت چھوٹی عمر میں اس حویلی میں آیا تھا۔ اپنے بابا کی ڈیتھ کے بعد وہ بہت زیادہ سنجیدہ اور کم گو ہو گیا تھا۔ ضرورت کے علاوہ وہ کسی سے بات کرنا بھی پسند نہیں کرتا تھا۔ صرف عبیر ہی تھا جو اس کے انٹرسٹ نہ لینے پر بھی روزانہ اس کے پاس بیٹھ کر اس سے چھوٹی چھوٹی باتیں کر کے اسے اس کے خول سے باہر نکالنے کی کوشش کرتا تھا۔ شروع میں عبیر خود ہی اپنی باتیں کر کے اٹھ جایا کرتا تھا۔ اس کی مستقل مزاجی سے تنگ آ کر عاشر نے بھی اس سے بات کرنی شروع کر دی تھی۔ اسکول کی باتیں، بریزک کی جھوٹی شکایتیں، سالار کا بلا وجہ روب جمانے والی حرکتیں، اب وہ اپنے غصے کو اپنے دل میں نہیں دباتا تھا۔ عبیر سے سب شیئر کرتا تھا، اور وہ سالار جیسا بالکل بھی نہیں تھا جو آدھی بات سن کر ڈانٹ دیتا۔ وہ تسلی سے ساری بات سننے کے بعد اپنا رد عمل دیتا تھا۔ غلطی ہونے کے باوجود بھی ڈانٹا نہیں تھا بلکہ نرمی سے سمجھاتا تھا۔ عبیر بھائی دیکھیں نا اسے کب سے چیٹنگ کر رہا ہے یہ۔ ریشام کی جھنجھلاتی آواز اسے سوچوں کے گہرے گرداب سے کھینچ رہی تھی۔ گہری اب سانس لے کر اسے سر جھٹک کر خود کو ریلیکس کیا، پھر کتاب میز پر رکھتے ہوئے ان کے پاس آ گیا تھا۔ کیا مسئلہ ہے فاز؟ اس نے ابرو اٹھا کر اسے مخاطب کیا۔
चेहरे से वो बिल्कुल नॉर्मल दिखाई दे रहा था। अपनी परेशानियों और उलझनों को वो अपनी हद तक ही रखने का कायल था। हवेली में सबसे बड़ा होने की वजह से उसके पास कोई जज्बाती सहारा नहीं था। अपने अंदरूनी खलफशार को वो किसी से डिस्कस नहीं कर पाता था। अबीर भाई, क्या मैं चीटिंग कर सकता हूँ? उसने नरूठे लहजे में उससे पूछा। बिल्कुल भी नहीं, तुम बहुत ईमानदार हो, बिल्कुल भी चीटिंग नहीं कर सकते। अबीर को अपनी साइड लेते देख उसकी गर्दन फौरन ही तनी थी। वो सब सेंट्रल मेज पर लोडो रखे उसके अतराफ में नीचे कालीन पर बैठे थे। वो डाइनिंग टेबल के पास रखी कुर्सी उठाकर वहां लाते उनके नजदीक ही बैठ गया। अब तो में से किसी ने चीटिंग की तो वो खेल से आउट हो जाएगा। अबीर को वहां विराजमान होते देख फाज ने बेदिली से डाइस फेंक कर अपनी बारी ली थी। अबीर की मौजूदगी में चीटिंग करना अपनी मौत को आप दावत देने जैसा था। हर बार किसी न किसी गोट मारे जाने पर बाकी लोग शोर मचा मचा कर पूरी हवेली सर पर उठा लेते थे। सिंगल सोफे पर टांग रखे बैठे सालार ने नापसंदीदगी से अपने बदतमीज कजन्स को देखा था, जो उसे ठीक से बुक पढ़ने नहीं दे रहे थे। वो अबीर का रीडिंग टाइम था तो सालार ने भी उसकी देखा देखी किताबें पढ़ना शुरू कर दी थी। अबीर की ही स्टडी से वो कोई ना कोई किताब उठाकर उसके साथ ही पढ़ने बैठ जाता था। ये और बात थी कि उसे इन किताबों की जरा समझ नहीं आती थी। वो सारी बिजनेस रिलेटेड होती थी। अबीर के दिमाग में शुरू से ही ये बात डाल दी गई थी कि उसे एक कामयाब बिजनेसमैन बनकर अपनी खानदानी बिजनेस को संभालना है। वो बचपन से वकील बनने का जो ख्वाब देखता आया था, उससे भी उसने अधूरी ख्वाहिशात के संदूक में बंद कर दिया था, जो इतना भर चुका था कि उसमें जगह भी बाकी नहीं रही थी। उस दिन के बाद से फरजाद और अबीर के दरमियान कोई बात नहीं हुई थी। अबीर ने वाज़ेह तौर पर महसूस किया था कि वो उससे खिंचा खिंचा सा रहने लगा था। क्लास ख़त्म होते ही फ़ौरन निकल जाता था। अबीर उससे बात करने की कोशिश भी करता तो वो बिना जवाब दिए आगे गुजर जाता। ये सूरत हाल अबीर के लिए परेशान कुन थी। वो फरजाद की मदद करना चाहता था, लेकिन वो तो कुछ सुनने को तैयार ही नहीं था। एक दिन वो खाली क्लास में बैठा था, अपनी असाइनमेंट मुकम्मल कर रहा था, जब फरजाद घबराया हुआ सा भागता हुआ क्लास में दाखिल हुआ। अबीर, मैं तुम्हें कब से ढूंढ रहा था। दोनों घुटनों पर हाथ रखे आगे को झुके वो तेज तेज सांस लेते हुए बोला, जैसे ना जाने कितनी देर से वो बदहवासी में भागता रहा हो। क्या हुआ है तुम्हें? तुम ठीक तो हो? अबीर परेशानी से अपनी जगह से उठते हुए उसकी जाने मुतवज्जे हुआ। अम्मी की तबीयत खराब हो गई है, उन्हें हॉस्पिटल लेकर गए हैं। लेकिन क्या लेकिन? और तुम यहाँ क्या कर रहे हो? अभी तक निकले क्यों नहीं? मेरा काम अधूरा रह जाएगा। लब दांतों तले दबाए वो बेबसी की हदों को छू रहा था। अगर मैं चला गया तो आज ये पैकेट सेल नहीं हो सकेंगे। उसकी आवाज़ कर्बनाक सी थी, आंखें गुलाबी पड़ रही थीं। क्या तुम मुझे एक फेवर दे सकते हो? उसकी आस और उम्मीद से पूछने पर अबीर बिदक कर पीछे हटा था। उसके कहे बिना भी वो जान गया था कि फरजाद उसे क्या काम करने का कहने वाला है। मैं ये काम हरगिज़ नहीं करूँगा। वो अपनी नागवारी को दबा नहीं पाया था, सख्ती से उसे मना कर गया। मुझे पैसों की ज़रूरत है अबीर, अम्मी हार्ट पेशेंट हैं, सर्जरी के लिए भारी रकम चाहिए। मैं बाबा से बात करता। नहीं अबीर, मैं एहसान लेना नहीं चाहता। अगर तुम मेरी मदद करना चाहते हो तो आज मेरी जगह तुम मेरा काम संभालो। मैं ये कैसे कर सकता हूँ? तुम जानते भी हो मुझे क्या करने को कह रहे हो। मैं जानता हूँ, लेकिन तुम्हारे अलावा मैं किसी और पर भरोसा नहीं कर सकता। प्लीज़ समझने की कोशिश करो, मुझे हॉस्पिटल के लिए निकलना है। प्लीज़ अबीर। उसके सामने दोनों हाथों को जोड़े वो बस रो पड़ने को था। तब अबीर ने एक नापसंदीदा सा फैसला करते हुए चंद लम्हे उसकी शक्ल देखी थी, जहाँ सिर्फ तकलीफ के आसार थे। फिर उसने लब भींचे जज्बात में सर हिला दिया। उसका ज़मीर उसे मलामत कर रहा था कि उसे हामी नहीं भरनी चाहिए थी, गलत काम में उसका साथ नहीं देना चाहिए था। लेकिन फरजाद उसका दोस्त था। उस पर आए मुश्किल वक्त पर अबीर का हक बनता था उसका साथ खड़े होने का। अगर वही पीछे कदम हटाकर उसे तन्हा छोड़ देता तो वो दोस्त कहलाए जाने के लायक न होता। अपनी ज़मीर की आवाज़ को नज़रअंदाज किए वो बैग हाथ में पकड़े खड़ा रह गया, जो फरजाद उसे थमा कर गया था। वो अपनी जगह से हरकत नहीं कर पाया था। तुम्हें किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मेरा बैग तुम्हारे पास देखकर वो खुद तुम तक आ जाएंगे। फरजाद के अल्फाज उसके जहन में बाज़गश्त कर रहे थे। उसके स्याह रंग के बैग पर रेड कलर का सादा सा बैज लगा था। ये शायद उसने सिंबल के तौर पर लगा रखा था। और ऐसा ही हुआ था। फरजाद के कस्टमर्स खुद चलकर उस तक आते और एक अच्छी खासी रकम उसके हवाले करके वो सफ़ेद पाउडर वाले पैकेट्स ले जाते। लेकिन इस लेन देन में खासी राजदारी बढ़ती जाती थी। कोड वर्ड्स में बात करते हुए खाली चिप्स और बिस्किट के रैपर्स में मौजूद वो सफ़ेद पाउडर वाले पैकेट्स उनके हवाले करते हुए उसका दिल बेतहाशा धड़क रहा था। बैग को सख्ती से थामे वो पसीने से तर पेशानी के साथ एक अलग थलग से कोने में आकर बैठ गया। खरीदने वाले सारे पैकेट्स खरीद कर ख़त्म कर चुके थे। उसने बैंक में झांक
में कर देखा तो वो ऊपर तक पैसों से भर चुका था। बेशक वो एक खाते पीते घराने और अमीर घराने से ताल्लुक रखता था, लेकिन जेब खर्च के नाम पर उसे एक महदूद रकम ही दी जाती थी। उसकी तबीयत ऐसी नहीं की गई थी कि वो बिगड़े हुए बच्चों की तरह जो दिल करता वो खरीदने की जिद करता। ना उसके महंगे महंगे से शौक थे, उसकी तरबियत पर खासी तवज्जो दी गई थी, क्योंकि जैसे अबीर करता वही सब हवेली के बाकी बच्चे भी उसे देख कर सीखते। इसीलिए उसे लाड प्यार से ज्यादा नसीहतें देकर पाला गया था। उसकी फितरत में लालच नहीं था, ना पैसे की हवस थी, लेकिन दिल के कोने में कहीं एक छोटा सा एहसास जाग गया था कि बिना किसी मेहनत के एक छोटा सा काम करने के लिए इतने सारे पैसे मिल रहे थे तो ये कोई गलत बात तो नहीं थी। ये हराम का पैसा है। उसके ज़मीर ने कमज़ोर सी तावील पेश की। दिल और दिमाग में जंग छिड़ने लगी थी। उन दोनों की बहस को सख्ती से झटकते हुए उसने बैग की जिप बंद कर दी थी, और चंद घंटों बाद जब फरजाद वापस आया तो उसने चुपचाप खामोशी से वो बैग उसके हवाले कर दिया। हैरत है मुझे, आज सब बिक गए। बैग चेक करते हुए वो खुशगवारियत से बोला, मैं तुम्हारा शुक्रिया कैसे अदा करूं अबीर। तुमने मेरे लिए एक इंतहाई नागवार काम सर अंजाम दिया है। तुमने दोस्ती का हक अदा कर दिया है। वो उसे गले लगाए फरते जज्बात से उसका शुक्रिया अदा किया जा रहा था, जिससे एक चुप सी लगी थी। आज वो फरजाद को कुछ कह नहीं पाया था। बाबा, सिर्फ 2 दिन की तो बात है। मेरे सारे फ्रेंड्स जा रहे हैं, मुझे भी जाने दें। वो कब से वजाहत गाजी के रूम में बैठा उनसे फार्म हाउस जाने की इजाज़त तलब कर रहा था, जिस पर वो राजी नहीं हो रहे थे। मैं तुम्हें 2 घंटे के लिए भी नहीं जाने दूंगा, और ज़रूरत ही क्या है दोस्तों के साथ कहीं जाने की। तकरीबन आधे से ज़्यादा दिन तो तुम यूनिवर्सिटी में उनके साथ ही गुजारते हो। ऐनक लगाए फाइल की वरगर्दानी करते हुए वो संजीदगी से बोले, सारा दिन पढ़ाई में गुजर जाता है। एग्जाम से पहले माइंड फ्रेश करने के लिए पूरी क्लास ने प्लान बनाया है। मैं तुम्हें इजाज़त नहीं दूंगा, इसलिए मुझसे बहस मत करो। और ये तुमने जिद करना कहाँ से सीख लिया है? तुम तो किसी चीज़ को लेकर ऐसे नहीं करते हो। यह सब तुम्हारी उन्हीं दोस्तों की वजह से है ना? वही सिखाने लगे हैं ना तुम्हें ये बुरी बात है। वो नागवारी और नापसंदीदगी से कहते जा रहे थे, और वो लब भींचे पल के झुकाए अपने दिल को टुकड़ों में बंटता देख रहा था। जाओ अपने रूम में। आइंदा मुझसे किसी बारे में जिद मत करना। आज तुम इस तरह से जिद बहस कर कर अपनी मनवाओगे तो तुमसे छोटे तुम्हारे कजन्स क्या सीखेंगे? वो भी तुम्हारी देखा देखी हमारी नहीं सुनेंगे, अपनी मनमानियाँ करने लगेंगे, और उसके जिम्मेदार सिर्फ तुम होगे। समझ आ रही है ना तुम्हें मेरी बात? जी बाबा। सारे शिकवे शिकायत उसके लबों पर दम तोड़ गए थे। उसे कुछ कहने के काबिल छोड़ा ही कहाँ गया था। वो दिल बर्दाश्ता सा वहाँ से उठ गया था। वो अदाए दिल बरी हो के नवाए आशिकाना, जो दिलों को फतह कर ले वही फातिह ज़माना। 2 लेक्चर्स के बाद सारे तालिबे इल्मों ने बाकी की क्लासेस बंक करने का फैसला किया था, क्योंकि समी के फार्म हाउस जाने के लिए सब काफ़ी एक्साइटेड थे। किसी को शॉपिंग करनी थी, किसी को कुछ खाने पीने का सामान खरीदना था। बारबेक्यू नाइट मनाने की बातें भी अबीर की समातों से टकराई थीं। किताबें समेटो भाई, तुम्हें चलना नहीं है क्या? एक क्लास फेलो ने अबीर को अपनी जगह स्टिल बैठे देखा तो उसके करीब आते हुए उजरत में बोला, मैं नहीं आ सकता वासे। उससे सहूलत से इनकार किया तो बाकी सब जो अपनी बातों में मसरूफ़ थे अबीर के इनकार पर उसकी जाने मुतवज्जे हुआ। क्या बात कर रहे हो यार, पूरी क्लास आ रही है, तुम भी चलो ना। चलो ना यार, बहुत मज़ा आएगा। काफ़ी मिली जुली आवाज़ें उसे सुनाई दे रही थी। सब उसके इर्द गिर्द खड़े उसे मनाने की कोशिश कर रहे थे। एक लम्हे को अबीर का दिल चाहा था कि अपने बड़ों की दी गई सारी नसीहतों के पसे पुश डालकर उन लोगों की बात मान ले। हवेली में कोई बहाना बनाकर उनके साथ चला जाएगा, लेकिन उसने कभी झूठ नहीं बोला था, कभी गलत बयानी से काम नहीं लिया था। उसे वो कशमकश का शिकार था। दिल कहता था कि सब छोड़ छाड़ उनके साथ चल पड़े, और दिमाग कहता था कि उसे ये काम नहीं करना चाहिए। अपने माँ बाप का भरोसा नहीं तोड़ना चाहिए। वो उस पर इतना एतमाद करते हैं। अगर उन्हें हकीकत पता चल गई तो वो कितने नाराज़ होंगे, और फिर कितनी डांट पड़ेगी कि उसके एक गलत कदम उठाने से बाकी सब भी उसके जैसा करेंगे। तो मेरा कंफर्म नहीं है, तुम लोग जाओ, मेरा इरादा बना तो मैं आ जाऊँगा। टाल मटोल से काम लेते हुए उसने फिलहाल उन लोगों से जान छुड़वाई थी जो मुसलसल उसे बागी हो जाने के लिए उकसा रहे थे। देखते ही देखते सब खुशगपियों में मसरूफ़ क्लास से निकल गए थे। वो खाली दिल लिए वहाँ तन्हा बैठा रह गया था। ऐसा पहली दफ़ा नहीं हुआ था कि हवेली से उसे किसी चीज़ की इजाज़त नहीं मिली थी। ये बचपन से उसके साथ होता आया था। क्या बात है, परेशान लग रहे हो? कोई उसकी बराबर वाली चेयर पर आकर बैठते हुए दोस्ताना से अंदाज में बोला तो अबीर ने चौंक कर उसे देखा। फिर एक थकी मांदी सी सांस भरी फरजाद की जांचती नज़रों ने उसके तासुरात का बगौर जायज़ा लिया था, जो कुछ कहने के बजाय नफ़ी में सर हिला गया।
फार्म हाउस नहीं चल रहे तुम? वैसे ही मूड नहीं है जाने का। अगर कोई परेशानी है तो मेरे साथ डिस्कस कर सकते हो, वो नरमी से कह रहा था। पहली दफ़ा किसी ने उसे अपना कंधा फराहम किया था। पहली दफ़ा किसी ने उसकी बातों को सुनने में दिलचस्पी ली थी, लेकिन वो फिर भी खामोश रहा। बेवस्ता लब बैठा अपने जूतों को देखता रहा। शायद तुम मुझसे अपनी बातें शेयर नहीं करना चाहते। इट्स ओके। कई लोग होते हैं ऐसे जो अपनी तकलीफ़ों को अपनी हद तक ही रखना बेहतर समझते हैं। वैसे तुम जानते हो अबीर, ड्रग्स लेने वाले कभी अपनी खुशी और शौक से ये काम नहीं करते। 100 तरह की मजबूरियां उन्हें लाहक होती हैं। वो भी तुम्हारी तरह के होते हैं। कभी किसी से अपना गम नहीं बांटते, और अगर बांटना चाहें तो काबिल भरोसा लोग नहीं मिलते। डिप्रेशन, एंजाइटी, परेशानियां, तकलीफ़ें, नाकामियां, कितनी ही ऐसी वजूहात हैं जिनकी वजह से इंसान नशे का आदी बन जाता है, नशे को ही अपना गम गुसार बना लेता है। खाली क्लास में एक फरजाद की आवाज़ थी जो दरो दीवार से टकरा ली थी। उसकी बातें सुनते हुए ऐसा नहीं लग रहा था जैसे कोई 17-18 साल का लड़का बात कर रहा था। वो अपनी उम्र से बहुत पुख्ता दिखाई दे रहा था। उसके मुकाबले में अबीर मासूम था। उससे इन सब चीज़ों के बारे में रत्ती भर भी अंदाज़ा नहीं था। स्ट्रिक्ट माहौल में तरबियत होने की वजह से वो उन सब चीज़ों से कोसों दूर था, और इसी चीज़ का फ़ायदा फरजाद भरपूर तरीके से उठाना चाहता था, जिसके लिए उसने अभी से कोशिशें शुरू कर दी थीं। ये पकड़ो। ये क्या है? अबीर ने शदीद हैरानगी से उसकी हथेली पर रखे सिगरेट और लाइटर को देखा। तुम मुझे भी नशे पर लगाना चाहते हो? उसका अंदाज शदीद नागवारी लिए हुए था। ये सादे सिगरेट है, इनमें नशा नहीं है। एक कश लगा कर देखो, तुम्हारा जहन पुरसुकून न हो जाए तो कहना। वो पुरजोशी से उसे उकसा रहा था। अपनी बुरी आदतें अपनी हद तक रखो, मुझे इनमें शामिल मत करो। अगर मेरे बाबा को ये पीने की भिनक भी पड़ गई तो मुझे मारकर हवेली में ही दफन कर देंगे। कहरबार निगाह से उसे देखते हुए वो एक एक लफ्ज़ चबा कर बोला। जब तुम ड्रग्स सेल कर सकते हो तो फिर ये स्मोकिंग करने में क्या बुराई है? वो हल्के फुल्के लापरवाह से अंदाज में माजी का हवाला दे गया, और वो अपनी जगह सुन बैठा रह गया था। फरजाद की बात उसे कोड़े की तरह लगी थी। पूरे वजूद में सनसनाहट सी फैल गई थी। उसने यूनिवर्सिटी में लोगों को ड्रग्स बेची थी। अपना ये अमल उसे आग की जंजीरों की तरह खुद के गिर्द लिपटता महसूस हो रहा था। झटके से उसने फरजाद का गिरेबान दबोचकर अपने मुकाबिल किया। तुमने करवाया था मुझसे वो गलीज काम, तुमने मजबूर किया था मुझे वो करने के लिए। आइंदा उसे मुझसे मंसूब न करना। जहर भरे लहजे में फनकारते हुए उसकी गर्दन की रगियां उभर आई थी। फरजाद तो अंगश्ते बदन दांसा वो उसका वो अंदाज देख रहा था। उसे पीछे धकेलते हुए उसने अपने बाल दोनों मुट्ठियों में जकड़ लिए थे। दिमाग में आंधियां सी चलने लगी थीं। वो समझ रहा था कि वो बात उसी दिन ख़त्म नहीं हो गई थी, लेकिन फरजाद की ज़ुबान से उसका जिक्र सुनकर अबीर को अच्छे से मालूम पड़ गया था कि वो बात ख़त्म नहीं हुई थी, बल्कि सारी ज़िंदगी के लिए उसकी ज़ात का हवाला बन चुकी थी। उसने ड्रग्स फ़रोख्त की थी। वो ये कैसे कर सकता था? वो गाजियों का खून था, सादेन हवेली का सबसे बड़ा पोता। अगर उसके बड़ों तक ये बात पहुंच जाती तो वो क्या मुंह दिखाता उनको? सोच सोच कर उसके दिमाग की तनाबें चटक रही थी। जब भी उसकी निगाह चेयर पर मौजूद सिगरेट और लाइटर पर पड़ी, उसके सोचने समझने की सलाहियतें मफलूज होने लगी थीं। आनन फानन वो उसकी जानिब बढ़ा और झपटने के से अंदाज में सिगरेट उठाकर लबों में दबाई। फिर दोनों हाथों में लाइटर पकड़े उसे शोला धुकाने लगा। फरजाद उसकी एक एक हरकत को काबी निगाह से देख रहा था। क्या कर रहे हो अबीर? छोड़ो इसे। चेहरे पर मसनूई फिक्रमंदी तारी की है। वो उसे रोकने की कोशिश करने लगा, लेकिन अबीर ने तेज नजरों से उसे देखते हुए हाथ उठाकर उसे वहीं रुकने का इशारा किया, और जैसे ही पहला कश लिया, एक खांसी का शदीद दौरा उसे पड़ा था। हाथ झुलाकर चेहरे के सामने से धुआं हटाते हुए उसकी आंखों में पानी जमा होने लगा था। वो दिल ही दिल में उसकी हिम्मत को दाद दे रहा था, जो बिना किसी खौफ के धड़ल्ले से क्लासरूम में ही सिगरेट पीने की कोशिश कर रहा था। वरना तो फरजाद ने कभी ऐसी जुर्रत नहीं की थी। हमेशा यूनी की छत पर जाकर ही वो अपना शौक पूरा कर लिया करता था। उसने दिल में मुसम्मम इरादा कर लिया था कि किसी न किसी तरह अबीर को अपनी गैंग में लाजमी शामिल करना था। मैंने हर बार नई आंख से देखा तुझको, मुझको हर बार नया इश्क हुआ है तुझसे। ड्राइव करके यूनिवर्सिटी आते देख उसके दिल में भी ये ख्वाहिश कर लाई थी, जिसका इजहार उसने अपने बाबा के सामने भी किया था। तवक्को के ऐन मुताबिक वो इनकार कर चुके थे कि बैचलर्स के बाद ही उसे ड्राइविंग की इजाज़त दी जाएगी, इससे पहले वो गाड़ी का नाम भी ना ले। उनकी तरफ से इनकार सुनकर उसने सादत गाजी के कमरे का रुख किया था। एक मुहम सी उम्मीद थी कि शायद दादा उसकी बात सुन लें। जैसे बचपन में उसकी साइड लिया करते थे, वैसे ही आज उसकी गाड़ी की फरमाइश भी पूरी कर दें।
لیکن انہوں نے بھی تحمل سے اسے سمجھاتے ہوئے فی الحال گاڑی چلانے سے منع کر دیا تھا۔ تب اس نے کچھ نہیں کہا تھا، چپ چاپ آ کر اپنے کمرے میں بند ہو گیا تھا۔ اوندھے منہ بیڈ پر گرتے ہوئے اس کے دل میں شکوے جمع ہونے لگے تھے۔ بدگمانیاں اپنے عروج پر پہنچ رہی تھیں۔ ٹھیک ہی کہتا ہے فرجاد، انسان کے اپنے ہاتھ میں پیسے موجود ہوں تو اسے دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑتی، نہ اپنی خواہشوں کو پورا کرنے کے لیے کسی کی شکل کی طرف دیکھنا پڑتا ہے۔ خود مختاری محتاجی سے بچا لیتی ہے۔ آہستہ آہستہ اس کا نفس اس پر قابو پانے لگا تھا۔ فرجاد کی کوششیں رنگ لا رہی تھیں۔ عبیر کے ذہن میں جو بیج بو کر اتنے وقت سے اس کی آبیاری کر رہا تھا، آج اس میں پو پھٹ چکی تھی۔ کوئی میری بات نہیں سنتا، اب میں بھی کسی کی نہیں سنوں گا۔ وہ سیدھا ہو بیٹھا، پھر اٹھ کر رائٹنگ ٹیبل کے پاس آیا جہاں رکھے بیگ میں اس نے ہاتھ ڈالا تھا، اور جب باہر نکالا تو اس میں سگریٹ کا پیکٹ اور لائٹر دبا ہوا تھا۔ انہیں مٹھی میں دبائے وہ گلاس وال دھکیل کر کمرے کی بالکنی میں آ گیا۔ باہر رات کا اندھیرا پھیلا تھا جس سے بیرونی لائٹس جلا کر کم کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ ریلنگ سے ٹیک لگا کر تیچا ہو کر کھڑے ہوتے ہوئے اسے سگریٹ لبوں میں دبا کر سل گئی اور ایک گہرا کش لے کر اس کے تیز دھوئیں کو اپنے وجود میں اتارا تھا۔ ایک طمانیت بھرا احساس اس کے اندر سرایت کرنے لگا۔ سختیاں جب حد سے تجاوز کرنے لگیں تو وہ بچوں کو باغی اور بے باک بنا دیتی ہیں۔ وہ صحیح غلط کی تمیز بھولنے لگتے ہیں۔ یہی کچھ عبیر کے ساتھ ہونے والا تھا۔ تصور میں، تخیل میں، خوابوں میں، خیالوں میں میری بیتاب نظروں نے جدھر دیکھا تمہیں دیکھا۔ بریزے کو ہمیشہ سے ہی اس سے یہ شکایت رہی تھی کہ وہ اس سے زیادہ ریشام سے محبت کرتا ہے۔ اس دن وہ بریزے کے منہ بسور کا کہنے پر چونک گیا تھا۔ بے ساختہ ریشام کو دیکھا جو اونچی پونی ٹیل بنائے کالج کی اسائنمنٹ بنا رہی تھی۔ اس سے پہلی بار اپنی کیفیت کا ادراک ہوا تھا۔ اس نے پہلی بار ریشام کو کسی اور نظر سے دیکھا تھا۔ اس کی نظروں میں ہمیشہ ریشام کے لیے محبت ہوتی تھی، لیکن اس دن اس محبت کا معیار بہت اونچا تھا۔ اس کی قسم بدل چکی تھی، اس کا دل بدل چکا تھا، اس کی نظریں جھک گئی تھیں، لب بھیج گئے تھے۔ وہ وہاں سے اٹھ کر چلا گیا تھا۔ کتنی ہی دیر خالی کمرے میں سگریٹ پھونکتے ہوئے اس نے خود کو ڈپٹا تھا، کتنی ملامت کی تھی۔ وہ اس سے کتنی چھوٹی تھی، وہ اس کے بارے میں ایسا سوچ بھی کیسے سکتا تھا؟ وہ خود کو بے بسی کی انتہا پر محسوس کر رہا تھا۔ ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت تلے رہتے ہوئے وہ اسے نظر انداز نہیں کر سکتا تھا، وہ اسے دیکھے بنا وقت نہیں گزار سکتا تھا، اور اس کی موجودگی میں بھی وہ بے چین رہتا تھا۔ کہیں وہ اس کی نظریں نہ پڑ لے، کہیں اس کا راز دل نہ جان جائے۔ وہ عجیب دوراہے پر کھڑا تھا۔ وہ ہمیشہ اسے بڑے بھائی کی عزت سے پیش آتی تھی۔ وہ سب سے زیادہ اسی سے فرینک تھی، اسی سے اپنی بات شیئر کرتی تھی۔ اپنے سارے مسئلے اس کے سر ڈال کر وہ بے فکر ہو جاتی تھی، اور وہ اپنی ساری مصروفیات ترک کر کے ہر ممکن کوشش کرتا تھا اسے ان مسائل سے نکالنے کے لیے۔ اپنے دل سے جنگ کرتے کرتے بالآخر اس نے ہتھیار ڈال دیے تھے۔ اس نے قبول کر لیا تھا کہ وہ پور پور ریشام کے عشق میں ڈوب چکا ہے، اور وہ اس میں ڈوبے ہی رہنا چاہتا تھا۔ صحیح وقت آنے کا انتظار کرتے ہوئے عبیر نے اس کی محبت کو سنبھال کر اپنے دل میں رکھ لیا تھا۔ وہ ابھی تک خود سے ہی ٹھیک سے اعتراف نہ کر پایا تھا کہ جا کے ریشام سے کچھ کہہ پاتا۔ اس نے فیصلہ کیا تھا کہ جب تک وہ ان دونوں کی پڑھائی مکمل نہیں ہوتی وہ اسے کچھ نہیں بتائے گا، جس کے بعد اس کے بے چین دل کو تھوڑا قرار آیا تھا۔ ہر جفا تیری مناسب، ہر ستم تیرا درست، اب وہی میری تمنا ہے جو تیرے دل میں ہے۔ وہ گریجویشن کی ڈگری لے کر حویلی لوٹا تھا۔ وہ خوش تھا، لیکن دل میں کہیں ادھوری سی خواہش کر لائی تھی۔ وہ تو سیاہ کوٹ پہننے کا خواب دیکھا کرتا تھا۔ وکالت کی دنیا میں قدم رکھنا اس کے دل کی اولین خواہش تھی، لیکن ہاتھ میں رول ہوئی ڈگری کو دیکھتے ہوئے اس نے گہری سانس بھر کر ایک بار پھر خود پر ضبط کر لیا تھا۔ اب وہ بڑا ہو چکا تھا، اسے خود سے گاڑی ڈرائیو کرنے کی اجازت مل چکی تھی۔ آج پہلی بار وہ خود ڈرائیونگ کر کے اپنی ڈگری لینے یونیورسٹی گیا تھا۔ واپسی پر جب وہ لاؤنج کا بڑا سا دروازہ کھول کر اپنے ہی دھیان میں اندر داخل ہوا تو ایک شور و غل سا مچا ہوا تھا۔ سارے بچے خوشی سے اس پر پھولوں کی پتیاں پھینک رہے تھے۔ وہ بے ساختہ خوشگواریت سے ہنس رہا تھا۔ اسے اس چیز کا بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ ان سب نے اس کے لیے کوئی سرپرائز بھی ارینج کیا ہوگا، لیکن عبیر غازی کے وہ چھوٹے چھوٹے سے کزن سب بڑے ہو چکے تھے۔ اگر عبیر ان سے محبت کرتا تھا تو بدلے میں وہ کہیں اس سے زیادہ محبت کرتے تھے۔ جنہوں نے محبت کرنا بھی تو اسی سے سیکھا تھا۔ وہ باری باری سب کو گلے لگا کر ان کا شکریہ ادا کر رہا تھا۔ لاؤنج میں ہی چھوٹی سی ڈیکوریشن کی گئی تھی۔ سینٹرل میز پر اس کا فیوریٹ کیک بھی رکھا تھا، جس کے آس پاس کچھ گفٹس رکھے تھے جو وہ سب اپنی پاکٹ منی کو سیو کر کے اس کے لیے لے کر آئے تھے۔ کنگریچولیشنز بھائی، سالار نے اس کے گلے لگتے ہوئے مسکرا کر اسے مبارکباد دی تھی۔ اس نے کافی قد نکال لیا تھا، عبیر سے چھوٹا ہونے کے باوجود بھی اس کے کندھے تک آنے لگا تھا۔
اس کا بھرا بھرا سا چہرہ بھی اسے اس کی عمر سے بڑا دکھاتا تھا. اس کا اتنا قد نکل چکا تھا کہ ابیر کے کپڑے بھی اسے پورے آ جاتے تھے. وہ اس سے بنا پوچھے اس کی وارڈروب سے جو دل چاہتا نکال کر پہن لیا کرتا تھا. ابیر نے کبھی اسے اس چیز پر نہیں ٹوکا تھا. چلیں نہ کیک کاٹتے ہیں. ریشام اس کا بازو کھینچ کر اسے اپنے ساتھ لے آئی تھی. کیک پر موم بتیاں بھی لگائی ہوئی تھیں. میں کوئی چھوٹا بچہ تھوڑی ہوں. وہ مصنوعی ناراضگی سے منہ بسور کر بولا تو سب ہنس پڑے تھے. بے چینی کی آخری حد ہے، رات کا آخری لمحہ ہے، شعر کہوں یا سوؤں میں، تجھ کو سوچوں یاروں میں. اس کی وسیع اسٹڈی میں خاموشی کا راج تھا. کھڑکی کے پردے ہٹے ہوئے تھے. باہر لان خاموشی اور ویران پڑا تھا. ٹیبل کے دراز کا لاک کھول کر اس نے اندر سے ایک درمیانی سائز کی ڈائری نکالی. سفید جلد والی چمکتی سادی سی ڈائری اٹھا کر اس نے پین ہولڈر میں سے ایک پین نکالا. پھر قدم قدم چلتے ہوئے کھڑکی کے پاس کھڑا ہوا. لان کی ہولناکی ہونوس قائم تھی. شیشے کی قداور کھڑکی سے وہ شانہ ٹکا کر کھڑا ہو گیا. پین کو 2 انگلیوں میں دبایا اس نے ڈائری کو کھولا. پہلے ہی صفحے پر ایک چھوٹی سی لائن درج تھی: میرے سب سے اچھے بھائی کے لیے. ابیر کو سمجھ نہیں آیا کہ وہ اس کے اچھا لکھنے پر خوش ہوتا یا پھر اس کے بھائی لکھنے پر. اس کے جذبات سے انجان اس لڑکی کی عقل پر افسوس کرتا. بہرحال اس سے سر جھٹک کر صفحہ پلٹا. کورے سادے سے سفید کاغذ بے داغ تھے. صبح کے اجلے نور کی طرح چمکتے وہ صفحے اس کی توجہ اپنی سمت کھینچ رہے تھے. ریشام نے وہ ڈائری اسے اس کے گریجویشن پر گفٹ کی تھی. وہ محبوب کی طرف سے ملا پہلا تحفہ تھا. لیکن وہ ابیر کے کس کام آ سکتا تھا بھلا؟ چند لمحے وہ اسے ہاتھ میں لیے سوچتا رہا تھا کہ وہ اسے کس طرح کام میں لا سکتا ہے. پہلے اس نے سوچا کہ وہ اسے اپنے آفس میں رکھے گا، وہاں تو وہ اس کے کام آ ہی جائے گی. لیکن پھر اس نے اپنا ارادہ بدل دیا. اس نے اس ڈائری کو ٹیبل کی ڈرا میں سنبھال کر لاک کر دیا تھا. کچھ دن گزرنے کے بعد اسے سمجھ آ گیا تھا کہ اسے اس کا کیا کرنا ہے. وہ اس میں وہ ساری باتیں لکھنا چاہتا تھا جو وہ کبھی ریشام سے نہیں کہہ پایا تھا، نہ ہی کبھی اسے کہہ سکتا تھا. میری ریشام. ان 2 لفظوں کو لکھنے کے بعد وہ بس ہاتھ رو کے انہیں دیکھا گیا. صبح کے اجلے نور میں پہلی سنہری کرنوں کی طرح اس کا نام جگمگا رہا تھا. ڈائری کی حد تک ہی صحیح، وہ یہاں اس کی تھی، صرف اس کی ریشام. وہ دل سے مسکرایا. ریشام نے اسے کام کی چیز ہی گفٹ کی تھی. جو الفاظ وہ کبھی اپنی زبان پر نہیں لا سکتا تھا وہ انہیں بھی دھڑک خوف کے وہاں لکھ سکتا تھا، اور لکھ رہا تھا. مسکراتے لبوں کے ساتھ اس نے گہری سانس بھر کے نظریں اٹھا کر کھڑکی سے باہر دیکھا، جہاں چاند کی روشنی میں لان نہلایا ہوا لگ رہا تھا. خوشنما پھول چاندی میں جھومتے محسوس ہو رہے تھے. دل کی دنیا آباد ہو تو باہر کی ویرانی اور وحشت بھی بری نہیں لگتی. اسٹڈی کی خاموشی میں اس کے قلم کے الفاظ سرور بکھیر رہے تھے، اور وہ محض لفظ تو نہ تھے، وہ تو ابیر غازی کے جذبات تھے جنہیں وہ اپنے دل کے لہو سے رقم کرتا جا رہا تھا. یہ احساس اس کے لیے نیا تھا، انوکھا تھا، دل فریب تھا. وہ سمجھتا تھا وہ کبھی اس لڑکی کو اپنا حال دل نہیں سنا پائے گا، اپنی محبت کو اپنے دل میں دبائے ہی مر جائے گا. پہلے وہ اپنے جذبات سے نگاہ چرائے ریشام کو کہنے سے ڈرتا تھا، لیکن اب اسے طریقہ مل گیا تھا. وہ بنا خوف کے اسے بتا سکتا تھا، اس سے مخاطب کر سکتا تھا، بنا کسی ڈر کے اس کا نام لے سکتا تھا. یہاں کوئی اسے سرزش کرنے والا نہیں تھا، کوئی اسے روکنے والا نہیں تھا. اس کے سمندر میں جو لفظوں کا سمندر قید تھا اسے بہہ نکلنے کا راستہ مل گیا تھا، جو اب قطرہ قطرہ اس سفید جلد والی ڈائری میں رقم ہوتا جا رہا تھا. آنکھوں پر سے چشمہ ہٹا کر سر پر ٹکاتے ہوئے وہ بھاری سا گلاس ڈور دھکیل کر اندر داخل ہوا، جہاں کا ماحول باہر کے معاملے میں کافی ٹھنڈا تھا. فرجاد اسے کونے کی میز کے گرد بیٹھا دکھائی دیا تو ابیر نے اس کی جانب قدم بڑھا دیے. خوش آمدید غازی صاحب. سلام میں پہل کرتے ہوئے فرجاد کا انداز خوشگوار اور شوخی لیے ہوئے تھا، جبکہ ابیر نے محض سر کے اشارے سے اس کا جواب دیا تھا. گزشتہ 6-7 مہینے سے وہ اس کے ساتھ کام کر رہا تھا. وہ ابیر کو اپنے ساتھ شریک کرنے کے لیے قائل کر چکا تھا. فرجاد نے کندھے پہ سے بیگ اتار کر اس میں سے ایک پیپر شیٹ نکال کر اس کے سامنے رکھی، جس میں کچھ تفصیلات درج تھی. ابیر وہ اٹھا کر نگاہوں کے سامنے کیے بغور دیکھ رہا تھا. اس دفعہ کا پروفٹ 2 گنا زیادہ ہے. ابرو اٹھا کر فرجاد کو دیکھا تو اس نے اس بات میں سر ہلا دیا. جیسے کہ میں نے کہا تھا کہ اس کام میں منافع تمہاری سوچ سے کہیں زیادہ ہے. جتنا پیسہ تم انویسٹ کرو گے پروفٹ تمہیں اس سے کہیں زیادہ ملے گا. اب مجھے تمہارا فیصلہ جاننا ہے. ان پیسوں کو دوبارہ انویسٹ کرنا ہے یا وڈرا کرنا چاہتے ہو؟
وہ پرسوچ نظروں سے شیٹ پر لکھی اس پروفٹ کی رقم کو دیکھ رہا تھا۔ چند ماہ پہلے فرجاد کے کہنے پر اس نے ایک خطیر رقم اس کے حوالے کر کے ڈرگز کے کام میں انویسٹ کی تھی۔ اس کا کام محض انویسٹر کا تھا، وہ پیسہ لگاتا تھا اور سارا کام فرجاد اور اس کی گینگ سنبھالتی تھی۔ ملک کے کئی علاقوں سے ڈرگز خرید کر وہ دوسرے ممالک میں اسمگل کیا کرتے تھے۔ اگر میں یہ پوری رقم ایک ساتھ انویسٹ کروں تو پروفٹ کی جو اماؤنٹ ملے گی اس سے کئی گنا زیادہ ہوگی۔ FBI کو میرے پیچھے لگانا چاہتے ہو؟ عبیر کے سنجیدہ سے انداز پر وہ بے اختیار ہنس پڑا۔ تم سے کس نے کہا ان پیسوں کو بینک میں رکھ کر FBI کی نظروں میں آؤ؟ حویلی میں رکھوں پھر؟ وہ جتنا سنجیدہ تھا فرجاد اتنا ہی ہنس رہا تھا۔ میرے دوست، یہ 2 نمبر کاموں میں بنائے گئے پیسوں کی تفصیلات محض اپنے تک ہی رکھی جاتی ہیں۔ یہ عام کاروبار میں کمائے گئے پیسوں کی طرح نہیں ہوتا کہ جنہیں اکاؤنٹ میں سنبھال کر رکھ کر ان کی بینک اسٹیٹمنٹ اور ٹیکس ادا کیا جائے۔ ابھی تک تم نے پیسوں کو صرف ری انویسٹ ہی کیا ہے۔ اگر تم انہیں لینا بھی چاہتے ہو تو میں تمہیں اس کا طریقہ بتاتا ہوں۔ پیسوں کی تو تمہارے پاس کوئی کمی نہیں ہے۔ اپنے بابا سے بات کر کر 2-3 ٹرسٹ بنواؤ، یعنی ایسے فلاحی ادارے جو غریبوں اور مفلسوں کی مدد اور فلاح و بہبود کے لیے قائم کیے جائیں، جن کا نظام صرف دوسرے لوگوں کی مالی مدد کی وجہ سے ہی چلتا ہے۔ ان فلاحی اداروں کے نام پر اکاؤنٹس اوپن کرواؤ اور ان میں اپنے پیسوں کو سنبھال کر رکھو۔ دن میں کئی لوگ صدقے، عطیات وغیرہ کے علاوہ ایک اچھی خاصی رقم ڈونیشن کے ناموں پر اداروں کو دیتے ہیں۔ اگر تم اپنے پیسوں کو مختلف لوگوں کے ذریعے کچھ حصوں میں ٹرسٹ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کرواؤ گے تو بتاؤ بھلا کسی کو شک کرنے کا موقع ملے گا بھی کہ کیسے ادارے کے اکاؤنٹ میں پڑے پیسے تمہارے ہیں؟ وہ آہستہ آواز میں ایک ایک تفصیل اس کے گوش گزار کر رہا تھا، جبکہ ابھی یک ٹک اس کی شکل دیکھ رہا تھا۔ کتنا شاطر ذہن تھا اس کا۔ میں بات کرتا ہوں بابا سے۔ کانٹریکٹ کہاں ہے؟ کس بات کا کانٹریکٹ؟ کافی کا مگ لبوں سے ہٹا کر فرجاد نے چونک کر پوچھا۔ میں تمہیں پیسے دے رہا ہوں تو ایگریمنٹ تو ہونا چاہیے نا؟ یار عبیر، وہ پیشانی پر ہاتھ رکھ کے پھر ہنس پڑا۔ میں تمہیں اتنی دیر سے کیا سمجھا رہا ہوں؟ یہ کام تمہارے خاندانی بزنس کے جیسا نہیں ہے جس میں چھوٹے سے چھوٹے معاملات پہ بھی کانٹریکٹ سائن کیے جاتے ہیں۔ ہمارے یہاں یہ کام صرف زبانی کلامی ہوتے ہیں اور زبان ہی سب کچھ ہوتی ہے۔ بے شک یہ کام 2 نمبری ہے، لیکن ہم اپنے ساتھیوں سے 2 نمبری نہیں کیا کرتے۔ تم اتنے مہینے سے میرے ساتھ کام کر رہے ہو، میں نے ایک ایک پیسے کی تفصیل تمہیں دی ہے نا۔ بھروسہ رکھو آگے بھی تمہیں شکایت کا موقع نہیں ملے گا۔ اس کا انداز اطمینان دلاتا ہوا تھا۔ اگر تمہارے پاس وقت ہو تو رات میں فارم ہاؤس چکر لگانا، ایک زبردست سی چیز تمہارے لیے رکھی ہے، دیکھ کر دل خوش ہو جائے گا۔ ٹائم نہیں ہے، ابھی آفس جانا ہے، اس کے بعد دوبارہ حویلی۔ اس کے انکار پر فرجاد نے ساتھ والی کرسی پر پڑا اپنا بیگ اٹھا کر اس کے سامنے رکھ دیا۔ مجھے اندازہ تھا تمہارا جواب اسی طرح کا ہوگا، اسی لیے یہیں لے آیا ہوں، مطمئن سے انداز میں کہتے ہوئے اس نے ابرو کے اشارے سے بیگ کی جانب اشارہ کیا تو عبیر نے کو تجسس کے ہاتھوں مجبور ہوتے ہوئے بیگ اٹھا کر اپنے قریب کیا، پھر زپ کھول کر اندر دیکھا۔ اوپر کچھ کپڑے پڑے ہوئے تھے۔ عبیر نے انہیں ہاتھ سے ایک طرف ہٹایا تو سیاہ رنگ کی چمچماتی گنز پر اس کی نظر پڑی۔ اسے بے ساختہ فرجاد کو دیکھا جو فخریہ مسکراتی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ کل ہی ایک ہیڈ کوارٹر سے موصول ہوئی ہیں، تمہارے لیے ان میں سے سب سے بہترین اور قیمتی پہلے ہی نکال کر سائٹ پر رکھ دی تھی، تھوڑا وقت نکال کر فارم ہاؤس چکر لگا لو، جو پسند آئے وہ رکھ لینا۔ کیا قیمت ہے ان کی؟ ابیر کی نظریں پھسل پھسل کر ان پر جا رہی تھی۔ اس کا دل مچل رہا تھا ان گنز کو باہر نکالنے کا۔ زندگی میں پہلی بار اس کا اصلی پستول ہاتھ میں لینے کا شوق پورا ہونے والا تھا، وہ بھی صرف فرجاد کی بدولت۔ اب تم سے سودا کروں گا کیا میں؟ کیوں غیروں والی باتیں کرتے ہو؟ تمہیں ساری رکھنی ہے، ساری لے لو، تم سے بڑھ کر تو نہیں ہے۔ اس کا لہجہ مصنوعی سے مٹھاس میں ڈوبا ہوا تھا، اور ہمیشہ کی طرح اس بار بھی وہ فرجاد کے چہرے پر لگے نقاب سے دھوکہ کھا رہا تھا، یہ جانے بغیر کہ لاکھوں کے پسٹل اسے تحفے میں دے کر فرجاد اس سے کروڑوں روپے کمانے کا ارادہ کیے بیٹھا تھا۔ وہ اس وقت اسٹڈی میں بیٹھی تھی۔ عبیر کی اسٹڈی کافی وسیع اور شاندار تھی، ریکس میں کتنی ہی کتابیں سجی ہوئی تھیں۔ اسے کتابیں پڑھنا بہت پسند تھا۔ کچھ دیر کے لیے وہ حقیقت سے روپوش ہو کر کتابوں کی دنیا میں خود کو غرق کر لیا کرتا تھا، لیکن اب اس سے زیادہ وہ اسٹڈی ریشام کے استعمال میں رہتی تھی۔ عبیر اور سالار کی طرح اسے بزنس میں کافی دلچسپی تھی۔ بڑوں کی مخالفت کے باوجود بھی اس نے بزنس کی فیلڈ کو ترجیح دی تھی۔ ہمیشہ کی طرح اس بار بھی عبیر نے اس کی سائڈ لی تھی۔ اس کے ایڈمیشن کے لیے سب کو منایا تھا۔ اس کے پاس زیادہ وقت نہیں ہوتا تھا، اس لیے سالار ہی اس کی پڑھائی میں مدد کروا دیا کرتا تھا، لیکن اسے پڑھانے سے زیادہ وہ اسے ٹوکتا ہی رہتا تھا کہ وہ ایک لڑکی ہے، اسے کیا ضرورت ہے بزنس پڑھنے کی۔
لیکن وہ کمال ضبط سے اس کی باتوں کو پی جاتی تھی۔ جب کبھی عبیر کے پاس وقت ہوتا تھا وہ اسے بزنس کی دنیا کے بارے میں معلومات دیتا رہتا تھا۔ اس نے کئی کتابیں بھی اسے پڑھنے کے لیے دی تھی، جنہیں پڑھنے کے بعد جب وہ اس کی عالیشان اسٹڈی میں داخل ہوئی تو بس باہر نکلنے کا اس کا دل ہی نہ چاہا۔ اس کا زیادہ تر وقت وہیں گزرنے لگا تھا۔ اس کی کراکنگ چیئر پر بیٹھی پیچھے کو ٹیک لگائے وہ کتاب چہرے پر کیے انہماک سے پڑھنے میں مگن تھی۔ جب وہ اپنی فائلز اٹھائے اسٹڈی میں داخل ہوا، گرے ٹی شرٹ اور بلیک ٹراؤزرز میں پہنے پتلیوں کو سکیڑ کر اس کے ہاتھ میں پکڑی کتاب دیکھی، پھر قدم قدم چلتے ہوئے اس کے سامنے آ کر چیئر گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ ریشام نے آہٹ پر چونکتے ہوئے کتاب چہرے سے ہٹا کر اسے دیکھا، پھر ہڑبڑا کر اپنی جگہ سے اٹھی۔ وہ اس کی چیئر پر بیٹھی تھی، لیکن وہ بنا کچھ کہے اس کے سامنے والی چیئر پر بیٹھ گیا تھا۔ آئی ایم سوری عبیر بھائی، آپ بیٹھ جائیں اپنی چیئر پر، اس نے شرمندگی سے کہا۔ وہ سیکنڈ ایئر میں آ چکی تھی۔ پہلے کی طرح کندھے پر رہنے والا دوپٹہ اب ہمہ وقت اس کے سر پر ٹکا رہتا تھا۔ کاسنی رنگ کے سادے سے سوٹ میں ملبوس دیکھ کر عبیر نے مشکل سے اس پر سے نظریں ہٹائی تھیں۔ اٹس اوکے، تم بیٹھ جاؤ واپس، ہمیشہ کی طرح وہ نرمی سے بولا تو وہ ناچار دوبارہ بیٹھ گئی۔ ویسے یہ کتاب کہاں سے ملی تمہیں؟ وہ کتاب ابھی بھی اس کے ہاتھ میں تھی۔ یہ ریشام نے چونک کر ہاتھ میں پکڑی بوسیدہ سی کتاب کو دیکھا۔ اس ریک میں کتابوں کے پیچھے رکھی تھی۔ اچھا، مجھے لگا یہ مجھ سے کھو گئی ہے۔ کئی سال پہلے میرے کسی دوست نے مجھے تحفے میں دی تھی۔ میں نے بس آدھی کہانی ہی پڑھی تھی اس کی شاید۔ آپ نے پوری کیوں نہیں پڑھی؟ آپ کو یہ پوری پڑھنی چاہیے، اتنے مزے کی سٹوری ہے اس کی۔ عبیر نے ہلکا سا مسکرا کر اس کی ایکسائٹمنٹ کو دیکھا۔ وہ ایک ناول تھا جس میں ایک ناکام عاشق یک طرفہ محبت کی داستان درج تھی۔ عبیر نے اسے چند صفحات پڑھ کر ہی چھوڑ دیا تھا۔ جو باتیں اس کتاب میں درج تھیں وہ سب اس کے ساتھ ہو چکا تھا۔ اسے یہ جاننے میں ذرا بھر بھی دلچسپی نہیں تھی کہ اس ناکام عاشق کا انجام کیا ہوا تھا۔ لیکن مجھے بہت برا لگا ناسیہ کا کردار۔ نفرت ہو رہی ہے اس سے، جو اسے آرون کے جذبات کے بارے میں پتہ ہی نہیں چلا کبھی۔ وہ خفگی سے اس کتاب کے متعلق اپنی رائے دے رہی تھی۔ تمہیں ناولز پڑھنا پسند ہے؟ عبیر نے جان کر اسے ٹوکا تھا۔ وہ جس طرح اس کتاب کی کہانی کو ڈسکس کر رہی تھی، کوئی بعید نہیں تھی کہ جلدی اس کا اختتام بھی اس کے گوش گزار کر دیتی، جو کہ وہ جاننے میں بالکل بھی انٹرسٹڈ نہیں تھا۔ میں نے پہلی بار اس طرح کی کوئی کتاب پڑھی ہے۔ وہ متاثر نظر آ رہی تھی۔ میں تمہارے لیے اس طرح کے ناولز اور لا دوں گا، پین ہولڈر سے پین نکالتے ہوئے اس نے کہا۔ سچ میں؟ اس سے بے ساختہ خوش ہوتے ہوئے پوچھا تو وہ مسکراتے ہوئے سر ہلا گیا۔ میں ہی کتاب لے جا رہی ہوں۔ عبیر کا خیال کرتے ہوئے وہ اٹھنے لگی تھی تاکہ وہ اس کی موجودگی سے ڈسٹرب ہوئے بغیر سکون سے اپنا کام کر سکے۔ یہیں بیٹھ کر پڑھ لو، آپ ڈسٹرب ہوں گے۔ اگر تم اس کی کہانی ڈسکس کیے بنا خاموشی سے پڑھو گی تو میں بالکل ڈسٹرب نہیں ہوں گا۔ فائل کھولے، اس کے پوائنٹس ہائی لائٹ کرتے ہوئے وہ بنا اسے دیکھے اپنے بھاری لب و لہجے میں بول رہا تھا۔ میں خاموشی سے پڑھوں گی، وہ پرجوشی سے کہتی ہوئی راکنگ چیئر سے پیچھے کو ٹیک لگا کر دونوں پیر اوپر کر کے آرام اندہ انداز میں بیٹھ گئی۔ صرف کچھ دیر بعد ہی عبیر کو اپنی پیشکش پر افسوس ہو رہا تھا۔ وہ خاموشی سے پڑھنے والی قاری نہیں تھی۔ عموماً کتابیں پڑھنے والے لوگ خود کو اس کہانی میں غرق کر لیتے ہیں۔ اس کے سارے اتار چڑھاؤ، سسپینس، کرداروں کی حقیقت، پلاٹ، ٹویسٹ، سب کچھ ان کے ذہن میں گھوم رہا ہوتا ہے۔ لیکن کوئی دوسرا انسان ان کی شکل دیکھ کر اس بات کا اندازہ نہیں لگا پاتا کہ اس کے دماغ میں کس طرح کی سوچیں چل رہی ہیں۔ لیکن وہ دوسرے قسم کی قاری میں سے تھی۔ اس سے کہانی کا ہر سین، ہر ڈائلاگ، ہر ٹویسٹ ڈسکس کرنا ہوتا تھا۔ وہ اپنی سوچوں کو اپنے تک نہیں رکھ پاتی تھی۔ ہر تھوڑی دیر بعد وہ چہرے سے کتاب ہٹا کر عبیر کو کہانی کے متعلق بتاتی جا رہی تھی، یہ نوٹ کیے بنا کہ وہ اپنا کام روکے، سینے پر بازو لپیٹے صرف اسی کی جانب متوجہ اسے کو دیکھے جا رہا تھا۔ وہ اس کی موجودگی میں اپنا دھیان کہیں اور لگا بھی کیسے سکتا تھا؟ اسٹڈی کی خاموشی اور بوجھل پن میں وہ سکون سے پیچھے کو ٹیک لگائے وہ آواز سن رہا تھا جو اسے آوازوں کی دنیا میں سب سے زیادہ پسند تھی۔ ناسیہ کے بھائی کو آرون نے قتل کیا تھا؟ وہ انگشتی بدندہ سی حیرانگی سے ایک جھٹکے سے سیدھی ہوئی۔ عبیر نے گہری سانس بھری تھی۔ اب اگلے 2 گھنٹے تک وہ اس کردار کو صلواتیں سناتے ہوئے گزارنے والی تھی۔ آپ نے مجھے بتایا کیوں نہیں یہ آرون اتنا بڑا کردار ہے؟ بتا دیتا تو تم کیا کرتی؟ میں یہ کتاب پڑھتی ہی نہیں۔ وہ چہرے سے سخت ناخوش لگتی تھی۔ ساری کہانی میں جو کردار اس کا پسندیدہ رہا تھا وہ آخر میں جا کر قابل نفرت ہو گیا تھا۔ کتاب ابھی ختم نہیں ہوئی ہے، آگے کی سٹوری پڑھو گی تو تمہیں سمجھ آ جائے گا آرون حق بجانب تھا۔ اس نے قتل کیا ہے، آپ اس کی سائڈ کیسے لے سکتے ہیں؟ کوئی بھی انسان پرفیکٹ نہیں ہوتا، سب میں اچھائیاں اور برائیاں دونوں ہوتی ہیں۔ آرون نے بے شک قتل کیا ہے، لیکن اس کے پاس وجہ تھی۔ کیا وجہ تھی؟ تم خود پڑھو،
پھر مجھے بتانا اس کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے. مجھے پڑھنی نہیں ہے یہ اب. اس نے کتاب بند کر کے میز پر رکھ دی. ایک تو بے وقوف انسان ناسیہ سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر سکا. ساری زندگی اس نے بزدل میں گزار دی. اس کردار پر ریشام کو جتنا غصہ آ رہا تھا وہ اس کے چہرے سے بخوبی چھلک رہا تھا. اظہار کر دینا اتنا آسان نہیں ہوتا. اس میں مشکل کیا ہے؟ اگر ہم کسی انسان کو پسند کرتے ہیں تو ہمیں یک طرفہ آگ میں جلتے رہنے کے بجائے اسے بتا دینا چاہیے کہ میرے دل میں تمہارے لیے کس قسم کے جذبات ہیں. کم از کم ساری زندگی یہ ریگریٹ تو نہیں ہوتا کہ میں اسے بتا نہیں سکا, مجھے اسے بتا دینا چاہیے تھا. ابیر اسے یک ٹک دیکھ رہا تھا. اور اگر وہ منع کر دے تو؟ اگر یہ کہہ دے کہ مجھے تو تم سے محبت نہیں ہے, تمہاری محبت تمہیں مبارک, پھر؟ ابیر کو اپنی ہی دھیمی سی آواز سنائی دی تھی. اس کا جواب سننے کو اس کا رواں رواں سماعت بنا ہوا تھا. ریشام نے ہلکے سے شانے جھٹکے. اس کی مرضی؟ اس کے لاپرواہ سے انداز پر گہری سانس بھر کر رہ گیا. اس کی مرضی. اس کے الفاظ بڑبڑاتے ہوئے وہ توجہ کام کی جانب مبذول کر گیا تھا. ماسٹرز میں ایڈمیشن لینے کے بعد اس نے ساتھ ہی آفس بھی جوائن کر لیا تھا. یونیورسٹی کے بعد کچھ دیر کے لیے وہ آفس بھی ضرور جایا کرتا تھا. میٹنگز میں بھی شریک ہوتا تھا. باقی کے معاملات میں بھی اس کی سنجیدگی اور دلچسپی کو دیکھتے ہوئے وجاہت غازی نے اس کے لیے ذاتی آفس فرنش کروا دیا تھا, جہاں وہ ساتھ اپنی پڑھائی بھی کر لیا کرتا تھا, جس میں کمپنی کے مینیجر اور دیگر اسٹاف بھی اس کی مدد کر دیا کرتے تھے. یونیورسٹی کے بعد آفس جانے کے بجائے وہ حویلی آ گیا تھا. شاور لے کر چینج کرنے کے بجائے سیاہ ٹریک سوٹ پہنے کلائی پر گھڑی باندھتے ہوئے وہ بیرونی طرف بڑھ رہا تھا جب پیچھے سے اس نے آواز دے کر روکا. ابیر بھائی, آپ کہیں جا رہے ہیں؟ ابیر نے پلٹ کر اسے دیکھا. ایک دوست کی طرف جا رہا ہوں. وہ اجرت میں نکل رہا تھا, لیکن ریشام کے روکنے پر اسے دیکھا تو بھول گیا کہ اسے دیر ہو رہی ہے. مجھے بھی شہر لے چلیں اپنے ساتھ, میں نے لائبریری سے کتابیں لینی ہے. پھر کبھی لے جاؤں گا, ابھی میرے ایک ضروری کام ہے. ابیر نے اسے سہولت سے انکار کرنا چاہا. ریشام کو ساتھ لے کر وہ فرجات سے ملنے نہیں جا سکتا تھا. پلیز لے چلیں نا, میں بہت بور ہو رہی ہوں. ابھی کالج میں کلاسز بھی نہیں شروع ہوئی ہیں. میری اسٹڈی میں پڑھی ہیں اتنی کتابیں, وہ پڑھ لو. وہ سب بزنس کی کتابیں ہیں, مجھے ابھی ناولز ہی چاہیے. وہ کچھ ضد سے بولی, کیونکہ جانتی تھی کہ ابیر اس کی فرمائشوں کو کبھی ٹالا نہیں کرتا تھا. چادر لے کر آؤ اپنی. ریشام کی سی آنکھوں میں چمک در آئی تھی. ابھی آتی ہوں. وہ بھاگتے ہوئے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی تھی, جبکہ وہ فون نکال کر ورجات کو میسج کر کے بتا رہا تھا کہ وہ چند گھنٹوں بعد ملنے آئے گا. گاؤں کی پرسکون اور ٹھہری ہوئی زندگی کے مقابلے میں شہر کی فضا میں کافی چہل پہل سی تھی. فرنٹ سیٹ پر بیٹھے وہ شیشے سے باہر بھاگتے دوڑتے مناظر کو کافی دلچسپی سے دیکھ رہی تھی, جبکہ وہ ڈرائیونگ کرتے ہوئے ساتھ ہی فون کان سے لگائے کسی سے باتوں میں مصروف تھا. جب اس نے ایک بک اسٹور کے سامنے گاڑی روکی تو اس کی گاڑی کے پیچھے آتی گارڈز کی دونوں پراڈو بھی فاصلے پر رک گئی تھیں, جنہوں نے گاڑی سے اترتے ہوئے فوراً اپنی پوزیشن سنبھال لی تھی. ہمیں تو لائبریری جانا تھا نا؟ اس نے سوالیہ نظروں سے ابیر کو دیکھا. لائبریری سے کتابیں لے کر پڑھنے کے بعد لازمی واپس کرنا پڑتی ہیں, اور میں کتابیں لے کر انہیں واپس کرنے کا قائل نہیں ہوں. اسی لیے تمہیں یہاں لے کر آیا ہوں کہ جتنی چاہیں اتنی کتابیں خرید لو, تاکہ انہیں پڑھتے ہوئے ذہن میں یہ فکر نہ ہو کہ انہیں پڑھنے کے بعد واپس بھی کرنا ہے. وہ ٹھہرے ہوئے انداز میں بولتے ہوئے ڈور ان لاک کر رہا تھا, جبکہ وہ متاثر کن انداز میں اپنے خوبرو کزن کی سوچ کو سراہ رہی تھی. جتنی چاہیں اتنی لے سکتی ہوں نا؟ چادر سے چہرے کو ڈھانپے اس نے کچھ شرارتی سے انداز میں پوچھا. کہو تو اس بک اسٹور کی ملکیت تمہیں دلوا دیتا ہوں. وہ اس کی آنکھوں میں جھانکتا چیلنجنگ انداز میں بولا تو وہ بے اختیار ہنس پڑی تھی. اس بات کو ابیر کا مذاق سمجھتے ہوئے وہ دروازہ کھول کر باہر نکل گئی تھی. وہ دونوں ساتھ بک اسٹور میں داخل ہوئے تھے, جہاں کاؤنٹر پر موجود ایک درمیانی عمر کی عورت کے علاوہ کوئی دوسرا شخص نہیں تھا. حیرت ہے, اتنا بڑا بک اسٹور خالی پڑا ہے, کتابیں خریدنے والے گم ہو گئے ہیں. وہاں کی ویرانی دیکھتے ہوئے وہ کہیں بنا نہیں رہ پائی تھی. کتابیں خریدنے والے کو اسکرینز نے جکڑ لیا ہے. فون, ٹیبلٹ, لیپ ٹاپ پر وہ جب چاہیں جو بھی چاہیں کتاب کہیں بھی پڑھ لیتے ہیں. اسکرین پر بھی کتاب پڑھنے میں کوئی مزہ آتا ہے بھلا؟ کہانیاں تو کتابوں کے صفوں پر ہی سجی اچھی لگتی ہیں. ریکس میں سجی کتابوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے وہ خوابیدہ سی کیفیت میں گھری کہہ رہی تھی. پہلی دفعہ اتنی ڈھیر ساری کتابیں دیکھی تھیں, دل چاہ رہا تھا ساری اپنے ساتھ چھپا کر حویلی لے جائے. تم آرام سے دیکھو, پاس میں ہی ایک کافی شاپ ہے, مجھے اپنے دوست سے ملنے جانا ہے. جب فری ہو جاؤ تو مجھے فون کر دینا. میرا سیل فون حویلی میں ہی رہ گیا ہے, میں کاؤنٹر پر اپنا نمبر دے کر جا رہا ہوں, ان سے فون کروا دینا. اجلت بھرے لہجے میں اسے تاکید کرتے ہوئے وہ وہاں سے نکل گیا تھا.
जबकि वो सारे में घूम फिर कर दिलचस्पी से किताबों को देख रही थी। उसने नकाब हटा दिया था, सिर्फ चादर को सर पर ओढ़ रखा था। स्टोर खाली होने की वजह से वो इत्मीनान से सुकून से वहां घूम फिर कर फिर मुख्तलिफ किताबें देख रही थी। क्या ये स्टोर ऐसे ही खाली रहता है? कोई खरीदने नहीं आता? हाथ में एक किताब पकड़े वो उस औरत से पूछ रही थी जो ऐनक लगाए किताबों की तरतीब दुरुस्त कर रही थी। खाली तो नहीं रहता, किताबें पढ़ने वाले कम हो गए हैं लेकिन ख़त्म नहीं हुए, वो मसरूफियत भरे अंदाज में बता रही थी। शायद आज कोई नहीं आया, वो खुद कलामी के ऐसे अंदाज में बोली। आज इसलिए नहीं आया क्योंकि बाहर क्लोज्ड का बोर्ड लगा है। रेशम की बुड़बुड़ाहट सुनकर उसने असल वजह बताई। क्लोज्ड का बोर्ड? लेकिन स्टोर तो खुला है आपका, वो हैरानगी से बोला। तुम्हारे साथ जो लड़का आया था उसने कहा था कि कुछ देर के लिए ये स्टोर क्लोज कर दो। लेकिन क्यों? इससे तो आपका नुकसान होगा। किताब वापस रैक में रखकर वो उस औरत की जाने मुतवज्जे हुई। अंदाज में कुछ परेशानी थी। नहीं, उसने मुझे उसके लिए पे किया था और क्लोज इसलिए करवाया कि तुम आराम से अपनी किताबें खरीद लो। उससे बहुत ख्याल है तुम्हारा। क्या वो तुम्हारा भाई है? अब कि उसने कुछ दिलचस्पी लेते हुए पूछा तो पहले वो चौंक उठी, फिर खूबसूरत सी मुस्कुराहट उसके लबों पर जबिलाने लगी। बड़े भाई हैं मेरे। उसके लहजे में अबीर के लिए इज्जत और एहतराम सा था। जब ही कोई दरवाज़ा धकेलते हुए अंदर दाखिल हुआ तो वो दोनों उसकी जाने मुतवज्जे हुई। जिम करने की वजह से पहले के मुकाबले में उसका जिस्म सेहतमंद रहने लगा था। सिर ट्रैक सूट की जैकेट की जिप भी खुली हुई थी जिसके अंदर वाइट शर्ट पहन रखी थी। साफ रंगत पर हल्की हल्की सी बियर्ड उसकी वजाहत में और इजाफा कर रही थी। खरीद ली किताबें? अंदर दाखिल होते हुए वो निशाम से मुखातिब हुआ था। साथ ही हाथ में पकड़ा हुआ पेना कोलाडा का डिस्पोजेबल ग्लास उसके सामने बढ़ाया। फिलहाल तो बस यही समझ आई हैं। ग्लास पकड़ते हुए उसने काउंटर की तरफ उसकी तवज्जो दिलाई जहां कुछ किताबें पड़ी थीं। अबीर उनकी जानिब बढ़ गया। एक एक किताब उठाकर वो सरसरी से देखते हुए साइड पर रखता जा रहा था। सिर्फ इनके सरेवर्क अच्छे होने की वजह से खरीदी हैं या इनकी स्टोरी लाइन मालूम है तुम्हें? अबीर ने रुख मोड़कर उससे इस्तफसार किया, जो स्ट्रॉ लबों में दबाए नफ़ी में सर हिला गई। सरेवर्क अच्छी होने की वजह से किताबें खरीदने लगती तो शायद इस स्टोर में कुछ बाकी बचता। इन किताबों के पेशे लफ्ज़ में स्टोरी के बारे में मैंने थोड़ी सी डिस्क्रिप्शन पढ़कर उन्हें शॉर्टलिस्ट किया है। खफीफ से अंदाज में सर हिलाते हुए वो उस औरत की जाने मुतवज्जे हुआ। बिल बताइए। कुछ और देख लो, ये तो तुम एक हफ्ते में पढ़ लोगी, फिर दोबारा यहाँ लाने की जिद करोगी। ठहरो, मैं खुद ही देखता हूँ। काउंटर से हटकर वो रेक्स की जाने बढ़ गया। काफ़ी देर तक मुख्तलिफ किताबें निकाल कर देखते हुए उसने अपनी पसंद से कई किताबें उसके लिए ख़रीदी थी। फिर दोनों हाथों में बड़े बड़े से किताबों से भरे शॉप पर पिछली सीट पर रखकर वो ड्राइविंग सीट पर आकर बैठा तो वो छूटते ही बोली, अब आप भी मेरे साथ ये पढ़ेंगे? और एग्जाम्स में क्या लिख कर आऊँगा फिर? ये बात तो आप ही ना करें। पूरे ख़ानदान में आप जितना लायक फायक और ज़हीन बच्चा कोई नहीं है। मुझे पक्का यकीन है आप पेपर से 2 घंटे पहले भी पढ़ेंगे तो पूरे मार्क्स लेंगे। वो काफ़ी वसूख से कह रही थी क्योंकि उसकी बात में सदाकत थी। वो मुबालगा आराई से काम नहीं ले रही थी। 2 घंटे? तुम मुझे अंडर एस्टिमेट कर रही हो। स्टेयरिंग घुमाते हुए वो मसनूई सी नाराज़गी से गोया हुआ। अब अगर मैं 1 घंटा कहूँगी तो मुझे लगेगा कि मैं मुबालगा आराई से काम ले रही हूँ। यानी तुम्हें वाकई में यकीन नहीं है कि मैं 1 घंटा पढ़कर भी आराम से पूरा पेपर कर सकता हूँ? रेशाम ने कुछ कहने के बजाय नफ़ी में गर्दन हिलाई थी। मुझे तो 1 घंटा सिर्फ परेशान होने में ही लगेगा कि किस चीज़ की तैयारी करूं और क्या स्किप करूं। वो झुरझुरी लेकर बोली तो वो बेसाख्ता हंस पड़ा। हाँ, लेकिन मैं ये ज़रूर कह सकती हूँ कि आप 1 घंटे में तैयारी करके अच्छे मार्क्स ज़रूर ले सकते हैं। बहुत अच्छे मार्क्स नहीं ले सकता? शर्त लगा ले मेरे साथ। जिस दिन आपका पेपर होगा उसकी पूरी रात आप मेरे साथ स्टडी में रहेंगे और मेरे साथ नॉवेल्स पढ़ते रहेंगे। फिर अगले दिन ही आपको वहाँ से रिहाई मिलेगी। मंजूर है? चैलेंजिंग अंदाज में कहते हुए वो पूरा रुख उसकी तरफ किए बैठी थी, जिसकी वजह से उसे ड्राइविंग पर तवज्जो मरकूज करना मुश्किल लग रहा था। मैं हार मानता हूँ। उसने सर को हल्का सा खम देकर झुकाते शिकस्त तस्लीम कर ली थी। उसकी तरफ से रखी गई शर्त की हामी भरने से अच्छा था कि वो उसके सामने झुक ही जाता, वरना इतने कम वक्त में पूरे पेपर को कवर करना उसके लिए कोई मुश्किल बात नहीं थी। आप शर्त हार गए हैं तो आपके पेनल्टी भरनी पड़ेगी। वो गर्दन तान कर बोली, आपको मेरी असाइनमेंट बनाकर देना होगी। ऐसा कुछ नहीं होगा, असाइनमेंट तो मैं खुद बनाऊंगी। मुझे वो क्वेश्चन ज़रा भी समझ नहीं आए जिनकी तैयारी सलार भाई ने करवाई थी। तुम उसे कह देती, वो दोबारा से समझा देता।
ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ سالار بھائی ایک دفعہ کا سمجھایا ہوا سوال دوبارہ سمجھا دے، البتہ باتیں ضرور سنا دیتے ہیں۔ چلو تیاری میں کروا دوں گا، لیکن اسائنمنٹ تم خود آپ ہی بنا کر دیں گے۔ اس کے بعد تو چکر وہ دھونس بھرے لہجے میں بولی تو ابیر نے بے سختہ اسے دیکھا جو اپنی سہ غزالی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ ابیر نے بمشکل بے قابو ہوتے دل کو سنبھالا تھا۔ بنا دوں گا۔ اس کی صرف ایک نگاہ پر ہی وہ اس کی بات مان لیتا تھا۔ جانے کیسا سحر تھا اس کی نگاہوں میں جو ابیر کو اپنے حصار میں جکڑ کر کچھ سوچنے سمجھنے سے ہی محروم کر دیتا تھا۔ وہ خود پر حیران ہوتا تھا کہ وہ کیسے اس کی ساری باتیں مان لیتا تھا، کبھی اسے انکار کیوں نہیں کرتا تھا۔ ٹھنڈی سانس بھرتے ہوئے اس نے ڈیش بورڈ پر پڑا اپنا فون اٹھا کر اسے ان لاک کرتے ہوئے ریشام کی طرف بڑھا دیا تھا۔ حویلی پہنچنے میں ابھی کافی دیر ہے، تم بور ہو جاؤ گی، کوئی مووی دیکھ لو۔ مقصد صرف اس کی توجہ خود پر سے ہٹانا تھا، ورنہ وہ تو سارا وقت بھی اس سے باتیں کرتے ہوئے گزار دیتی تو ذرا بھی بور نہ ہوتی، نہ اس سے وقت گزارنے کا احساس ہوتا۔ لیکن ابیر کے دل پر ایک ایک لمحہ بہت بھاری ثابت ہوتا تھا۔ وہ تو شکر تھا کہ اس نے گوگلز پہن رکھے تھے، ورنہ جذبات جھلکاتی اپنی شہد رنگ آنکھوں کی بڑھتی ہوئی چمک کو وہ ریشام سے چھپا نہیں پاتا۔ کھڑکی کے شیشے سے ٹیک لگائے ابیر کا فون دونوں ہاتھوں میں پکڑے وہ اپنی فیوریٹ مووی دیکھنے میں مصروف تھی۔ کتنی بار دیکھی ہے تم نے یہ مووی دیکھنے پر کچھ بیزاری سے پوچھا۔ وہ خود بھی ایک بار ٹینگلڈ مووی دیکھ چکا تھا، وہ بھی بار بار ریشام کے انسسٹ کرنے پر، لیکن اسے تو اس مووی میں ایسا کچھ خاص نہیں لگا تھا۔ دوسری طرف ریشام تھی جسے دیکھ دیکھ کر اسے دل ہی نہیں بھرتا تھا۔ میں اسے 1000 دفعہ بھی دیکھ سکتی ہوں، فون پر سے نظریں ہٹائے بنا اس نے کہا۔ ایسا بھی کیا ہے اس میں؟ ریشام نے پلکیں اٹھا کر اسے دیکھا جن میں ہلکی سی چمک تھی اور لبوں پر پیاری سی مسکراہٹ۔ لڑکیوں کو اسی طرح کی چیزیں فیسینیٹ کرتی ہیں۔ آپ کو معلوم ہے ڈیپوکس رپنزل کو دنیا کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتا تھا، نہ اس میں رہنے والے لوگوں کے بارے میں۔ ان شارٹ وہ ایک بہت معصوم اور دنیا سے نابلد لڑکی تھی، لیکن پھر بھی اس نے اپنے خواب کو پورا کرنے کے لیے اس قید سے فرار حاصل کی تھی۔ وہ اپنے حالات پر صبر کر کے نہیں بیٹھی رہی تھی، وہ پرجوشی سے اپنی فیوریٹ مووی کے بارے میں گفتگو کر رہی تھی۔ تمہاری رپنزل گھر سے بھاگ گئی تھی، وہ بھی اس لڑکے کے ساتھ جسے وہ جانتی تک نہ تھی۔ ویری بیڈ۔ وہ اپنا خواب پورا کرنے گئی تھی، ریشام نے کچھ خفگی سے لفظوں پر زور دے کر جتایا۔ اگر فلان اس کی مدد نہ کرتا تو شاید وہ کبھی گھر سے قدم باہر نکالنے کا سوچتی بھی نہ۔ ہاں، لیکن وہ موقع کی طاق میں بیٹھی تھی، جیسے اسے موقع میسر آیا اسے اس کا پورا فائدہ اٹھایا۔ تو اس میں برائی ہی کیا ہے؟ ریشام نے صدمے بھری حیرانگی سے اسے دیکھا۔ آپ اس کی سوتیلی ماں کی سائیڈ لے رہے ہیں جس نے اسے ساری زندگی قید کر کے رکھا، اسے کبھی باہر نہیں نکلنے دیا۔ اس کی ماں کا انٹینشن جو بھی تھا، لیکن اس نے ٹھیک ہی کیا۔ رپنزل جیسی لڑکیوں کو قید کر کے ہی رکھنا چاہیے۔ ایسا کیوں؟ کیا وہ بری لڑکی تھی؟ آپ کے نزدیک اپنے خواب پورے کرنے والی لڑکیاں بری ہوتی ہیں؟ نہیں، میں تو سمجھتا ہوں کہ لڑکیوں کو بہت مضبوط ہونا چاہیے، انہیں اس قابل بننا چاہیے کہ اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے انہیں کسی فلین رائڈر کا انتظار نہ کرنا پڑے کہ وہ ان کی زندگی میں آئے اور ان کی خواہشوں کو پورا کرنے میں ان کی مدد کرے۔ آپ سمجھ رہے ہیں کہ رپنزل نے فلین کی وجہ سے اپنے خواب کو پورا کیا؟ کہ ایسا نہیں ہے؟ ہرگز نہیں۔ فلین رائڈر جیسے لوگوں کو تو اللہ تعالیٰ مددگار اور وسیلہ بنا کر بھیجتے ہیں۔ انسان کتنا ہی کامیاب ہو جائے، کتنا ہی عقل مند اور پاورفل ہو، کہیں نہیں کہیں اسے سہارے اور مدد کی ضرورت پیش آتی ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا کہ مدد صرف ان کو ملتی ہے جو مدد مانگتے ہیں، جو ایک ہی جگہ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھے رہتے ہیں کہ مدد خود چل کر ہم تک آئے گی، کامیابی اور پیسہ پلیٹ میں رکھ کر ہمیں پیش کیا جائے گا، تو وہ پھر ہمیشہ بیٹھے ہی رہ جاتے ہیں۔ جن میں کچھ کرنے کی لگن ہوتی ہے، جو اپنے خوابوں اور خواہشات کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ساتھ ہی اللہ سے دعا بھی کرتے ہیں، یہ وہی لوگ ہوتے ہیں جن کے پیچھے کامیابیاں خود چل کر آتی ہیں، اور پھر اللہ بھی ایسے طریقوں سے اور ایسے لوگوں کے توسط سے ان کی مدد اور اپنی رحمت کو بھیجتے ہیں کہ وہ دنگ رہ جاتے ہیں۔ میری تو یہی سوچ ہے، آپ خواب دیکھیں، ہمت کریں، انہیں پورا کرنے کی جستجو کریں۔ اللہ نے آپ کے دل میں کسی چیز کی خواہش ڈالی ہے تو اسے آپ کے نصیب میں بھی لازمی لکھا ہے۔ کوئی بھی خیال، خواہش، خواب بے وجہ نہیں ہوتا، صرف انسان کی بزدلی ہوتی ہے جو اسے کمزور بناتی ہے، خوابوں سے گیو اپ کرنے پر مجبور کرتی ہے۔ اگر وہ خود پر یقین کرے، خود کو سمجھائے، ڈٹ کر حالات اور مشکلات کا سامنا کرے، تو ایسی کون سی چیز ہے جو اس کے راستے میں لا کر اسے روکنے کی جرت کر سکے؟ ابیر دنگ سے اس کی باتیں سن رہا تھا اور یہ یقین کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ وہ باتیں وہ ریشام کے منہ سے سن رہا ہے۔ وہ ابھی صرف سیکنڈ ڈے میں تھی، وہ اس سے اتنی میچورٹی کی توقع نہیں رکھ رہا تھا۔ تم نے یہ باتیں کہاں سے سیکھی ہیں ریشام؟
کتابوں سے. اچھا تو تم بھی فرینڈ رائڈر کا انتظار کر رہی ہو جو ایک دن آ کر تمہیں حویلی سے لے جائے گا. بات کرو سنجیدگی کی طرف مڑتا ہوا دیکھ کر اس نے ہلکے پھلکے انداز میں چھیڑنے کو کہا تھا جس پر اس کے چہرے پر جھیپی سی مسکراہٹ ابھری تھی. لیکن جواب میں اس نے ابیر کو کچھ بھی نہیں کہا تھا. ساری توجہ فون کی طرف مبذول کر لی تھی. بے شک وہ ابیر سے کتنی ہی فرینک کیوں نہ ہوتی لیکن وہ اس کا بڑا بھائی تھا. وہ اسے کیسے کہہ سکتی تھی کہ وہ واقعی میں ایک شہزادے کے آنے کا انتظار کر رہی ہے جو اسے حویلی کی قید سے رہائی دلوا کر اسے پوری دنیا کی سیر کروانے لے جائے گا.